खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। हमारे वन प्लस न्यूज़ के नुमाइंदा जैन शब्बीर से। साहिवाल में नए तैनात होने वाले डीपीओ साहिवाल सादिक हुसैन बलोच ने अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइंस में डीपीओ साहिवाल का इस्तकबाल किया गया और उन्हें सलामी दी गई। उन्होंने पुलिस लाइंस में कायम यादगार शोहदा का विजिट किया, फूलों की चादर चढ़ाई और शोहदाए पुलिस के लिए बुलंद दर्जात की दुआ मांगी गई। इस दौरान उन्होंने पुलिस लाइन में वर्दी गोदाम, मुतफरिक स्टोर, बार्ट्स हाई, एमटी बरान, जिमखाना, कैंटीन, मेस हॉल का विजिट किया। डीपीओ साहिवाल सादिक बलोच ने पुलिस लाइन में एंटी वुमेन हैरासमेंट और वायलेंस सेल के लिए मुनक्किदा तरबियती वर्कशॉप में शिरकत की और आगाही लेक्चर दिया। खबर शामिल करते हैं घोटकी से। हमारे नुमाइंदे मजहर अहमद सदीकी की रिपोर्ट के मुताबिक मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के असीर मरकजी रहनुमा सैयद खुर्शीद अहमद शाह की रिहाई के लिए सैयद खुर्शीद अहमद शाह रिहाई कमेटी ज़िला घोटकी के सदर आगा असगर अली पिठान की क़यादत में आगा हाउस से प्रेस क्लब तक एक एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली में मोहम्मद सईद सदीकी, आगा इखलाक पिठान, आगा फयाज पिठान, राव नदीम, नजमुद्दीन कोलाची, मस्कीन मलिक, मोहम्मद अजीम अबरू समेत पीपी के कारकुनान ने बड़ी तादाद में शिरकत की। रैली में शरीक मुजाहिरीन ने हाथों में सैयद खुर्शीद शाह की तस्वीर और बैनर्स उठा रखे थे। इस मौके पर सैयद खुर्शीद अहमद शाह रिहाई कमेटी ज़िला घोटकी के सदर आगा असगर अली पिठान और दीगर ने खिताब करते हुए कहा, नियाजी हुकूमत ने सिंध में नैब गर्दी के जरिए पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा सैयद खुर्शीद अहमद शाह को बेगुनाह कैद किया, जिसको फौरी तौर पर रिहा किया जाए। नैब पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा के खिलाफ एक भी सबूत अदालत में पेश नहीं कर सकी। सैयद खुर्शीद अहमद शाह अवामी लीडर हैं, उनकी आवाज़ को खामोश करने के लिए उन्हें कैद में रखा गया। उन्होंने कहा, नैब की जानिब से लगाए गए इल्ज़ामात का अब तक साबित न होना जाहिर कर रहा है। उन पर लगाए गए तमाम इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं। उनको सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से अपील की वो इस सिलसिले में नोटिस लें और सैयद खुर्शीद अहमद शाह की रिहाई के अहकामात जारी करें। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। हमारे वन प्लस न्यूज़ के नुमाइंदा जैन शब्बीर से। पाकिस्तान और पंजाब समेत साहिवाल में भी यौम दिफा मिली जोश व जज्बे के साथ मनाया गया। यौम दिफा के मौके पर साहिवाल के मुख्तलिफ मकामात पर यौम दिफा के शोहदा को खिराज तहसीन पेश करने के लिए रैलियाँ और जुलूस निकाले गए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यूथ विंग के ज़िलई सदर शान अली बलोच, सरदार नईम खान बलोच, ज़िलई सीनियर नायब सदर सरदार आकिब खान मर्दाना, ज़िलई यूथ चेयरमैन नवाबजादा अल्लाह नवाज खान बलोच और ज़िलई एडिशनल जनरल सेक्रेटरी सरदार असद खान मर्दाना ने 6 सितंबर के हवाले से रैली निकाली और यौम दिफा के शहीदों के लिए दुआए खैर की और शोहदा की रूह को एहसाल सवाब के लिए बख्शा, जिस पर सरदार समीउल्लाह, उमैर ढक्कू, मलिक जरगाम संगला, शाहजेब शाह, अली नवाज मर्दाना, आफ्ताब खान मर्दाना ने भी शिरकत की। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। साहिवाल पुलिस नए तैनात होने वाले डीपीओ साहिवाल सादिक बलोच ने अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइंस में डीपीओ साहिवाल का इस्तकबाल किया गया और उन्हें सलामी दी गई। उन्होंने पुलिस लाइंस में कायम यादगार शोहदा का विजिट किया, फूलों की चादर चढ़ाई और शोहदाए पुलिस के लिए बुलंद दर्जात की दुआ मांगी। इस दौरान उन्होंने पुलिस लाइन में वर्दी गोदाम, मुतफरिक स्टोर, बाक्स हाई, एमटी बरान, जिमखाना, कैंटीन, मेस हॉल का विजिट किया। डीपीओ साहिवाल सादिक बलोच ने पुलिस लाइन में एंटी वुमेन हैरासमेंट और वायलेंस सेल के लिए मुनक्किदा तरबियती वर्कशॉप में शिरकत की और आगाही लेक्चर दिया। बाद 6 सितंबर यौम दिफा के हवाले से डिप्टी कमिश्नर वाजिद अली शाह के हमरा साहिवाल के सपूत कैप्टन उस्मान शहीद की रिहाइशगाह पर उनकी फैमिली से मुलाकात और फूलों का गुलदस्ता दिया। खबर शामिल करते हैं सरगोदा से। हमारे नुमाइंदे सीनियर जर्नलिस्ट एम एहसानुल हक की रिपोर्ट के मुताबिक 6 सितंबर यौम दिफा के मौके पर जिना हाल सरगोदा में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जहां पर हिलाल इस्तकलाल लहराया गया। 1965 की जंग में अफवाज पाकिस्तान और शाहीनों के शहर सरगोदा के शहरियों ने जुर्रत बहादुरी की मिसाल कायम करते हुए दुश्मन को नाको चने चबवा दिए। प्यारे पाकिस्तानियों, जब तक सरगोदा सलामत है, इंडियन फिजाइया तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। पाक अफवाज, पाक फिजाइया जिंदाबाद। पाकिस्तानी अवाम अफवाज पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश करती है। पाकिस्तानी अफवाज की कुर्बानियाँ कभी भी रायगा न जाएंगी। पाक अफवाज हमारी सरहदों की मुहाफिज है। हमारी अफवाज दुनिया की मानी हुई अफवाज है। खबर शामिल करते हैं शेखपुरा से। हमारे वन प्लस न्यूज़ के ब्यूरो चीफ फलक शेर भट्टी से और डिप्टी ब्यूरो चीफ मोहम्मद इरशाद की जानिब से शेखपुरा जेल के सुपरिटेंडेंट मुदस्सिर अहमद खान से मुलाकात की गई। इस मौके पर जेल सुपरिटेंडेंट मुदस्सिर खान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जेल के कैदियों को हुकूमत की जानिब से दिए हुए बुनियादी हुकूक और सहूलियात बड़े अहसन तरीके से दी जा रही हैं और उनकी अखलाकी तरबियत भी की जा रही है। मजीद उनका कहना था कि जेल में मुकम्मल सेहत के हवाले से इक़दामात किए गए हैं। उन्होंने कहा कि नफरत जुर्म से है, ना कि इंसान से।
خبر شامل کرتے ہیں جنگ سے ہمارے ون پلس نیوز کے ڈسٹرکٹ بیورو چیف شیخ عرفان حیدر سے۔ گزشتہ روز آل پنجاب پاپولیشن ویلفیئر امپلائیز ایسوسی ایشن کے ہمراہ سلطان مجددی چیئرمین اگیگا پنجاب، فیض احمد صدیقی چیف میڈیا ایڈوائزر اگیگا پنجاب، نازیہ محمود چودھری صدر آل پنجاب پاپولیشن ویلفیئر امپلائیز ایسوسی ایشن پنجاب، ملکہ صدر رضا سینئر وائس چیئرمین پنجاب، عمران گوندل سینئر نائب صدر پنجاب اور محترمہ ایمن الطاف صاحبہ کے ساتھ ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں اے ڈی پی اسکیم کے 3700 ملازمین کو نوکری سے فارغ نہ کرنے کی درخواست کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے مکمل یقین دہانی کراتے ہوئے فرمایا کہ کسی بھی ملازم کو نوکری سے فارغ نہیں کیا جائے گا۔ ملاقات کا خصوصی کریڈٹ آل پنجاب پاپولیشن ویلفیئر امپلائیز ایسوسی ایشن کی صدر محترمہ نازیہ محمود چودھری صاحبہ اور سینئر وائس چیئرمین پنجاب ملکہ صدر رضا اور سینئر نائب صدر پنجاب عمران گوندل اور محترمہ ایمن الطاف صاحبہ کو جاتا ہے۔ تمام اے ڈی پی ملازمین میں خوشی کی لہر دوڑ رہی ہے اور انہیں اپنے قائدین پر مکمل اعتماد ہے اور اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین کامل ہے۔ انشاءاللہ حق اور سچ کی فتح ہوگی۔ خبر شامل کرتے ہیں گھوٹکی سے ہمارے ون پلس نیوز کے بیورو چیف راہب علی رند سے۔ کرونا وائرس سے خطرناک وائرس ہے جسے کووڈ-19 بھی کہا جاتا ہے۔ اس وائرس نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ ہر ملک اس وبا کی لپیٹ میں آ چکا ہے، لیکن آج کے اس جدید دور میں اس وبا سے بچنے کے لیے ویکسین آ چکی ہے۔ پاکستان کورونا وائرس کی ویکسین ہر صوبے کے اسپتالوں میں مہیا کر دی گئی ہے۔ اوباڑو کمو شہید PPHE اسپتال میں اس موذی مرض سے بچنے کے لیے 18 سال سے زائد مرد اور خواتین کو کورونا وائرس کی ویکسین لگائی جا رہی ہے، جس میں PPHI کے ڈاکٹر نصر اللہ، ڈاکٹر سوڈھو رام، ٹیکنیشین وقار علی اس کورونا جیسی خطرناک وائرس کا خاتمے کے لیے اپنا فرض بخوبی نبھا رہے ہیں۔ منڈی بہاؤدین سے خبر شامل کریں گے۔ دوران سرچ آپریشن بھاری تعداد میں اسلحہ برآمد۔ DPO ساجد کھوکر CIA پولیس کی علاقہ تھانہ ملکوال اور میانہ گوندل میں بڑی کارروائی۔ 5 کلاشنکوف، 7 رائفلیں، 2 بندوقیں، 2 پسٹل، ہزاروں رون برآمد۔ DPO ساجد کھوکر رواں سال کلاشنکوف 83 رائفل، 106 بندوقیں، 90 کاربن، 1 ریوالور، 6 پسٹل، 457 روند، 7844 برآمد۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر منڈی بہاؤدین ساجد حسین کھوکر کی ہدایت پر قتل کی وارداتوں کے پیش نظر DSP CIA محمد عامر شاہین گوندل کی قیادت میں ٹارگٹ کلرز کے خلاف خصوصی آپریشن جاری۔ آپریشن میں پچھلے چند دنوں میں 2 ٹارگٹ کلرز پولیس مقابلے میں اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے مارے گئے۔ 7 ٹارگٹ کلرز گرفتار، باقی کے خلاف گھیرا تنگ کیا جا چکا ہے۔ اسی سلسلے میں گزشتہ روز دوران سرچ آپریشن بھاری تعداد میں اسلحہ برآمد ہو گیا۔ کارروائی علاقہ تھانہ ملکوال اور میانہ گوندل میں کی گئی۔ ضلع میں امن و امان کو قائم رکھنے کے لیے ضلع بھر میں ٹارگٹ کلرز، جرائم پیشہ افراد اور ناجائز اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن بلا امتیاز جاری ہے۔ ضلع کو ناجائز اسلحے سے پاک کرنا منڈی بہاؤدین پولیس کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ گرفتار ملزمان میں شعیب، نعمان، علی رضا، شہزاد، صفدر، نعمان، احسن، نقیب، آکاش، نواب، گلزمان، یاسر، فیصل، شیروز، فیضان اور تصور شامل۔ اسی طرح رواں سال کلاشنکوف 83 رائفل، 106 بندوقیں، 90 کاربن، 1 ریوالور، 6 پسٹل، 457 روند، 7844 برآمد کر کے 735 مقدمات درج کیے گئے۔ اوباڑو سے ہمارے ون پلس نیوز کے نمائندہ محمد یوسف مغل کی رپورٹ کے مطابق ڈہرکی کے گاؤں ستاب و مہر میں مرحوم ولی داد مہر متوجو کی پہلی برسی کی مناسبت سے کہر ستاب و مہر کرکٹ گراؤنڈ میں جاری ڈی کرکٹ ٹورنامنٹ کا فائنل میچ کھیلا گیا۔ فائنل میں پنجاب کے شہر رحیم یار خان کے الفرید کرکٹ کلب اور بوم بوم کرکٹ کلب کے درمیان فائنل میچ کا ٹاکرا ہوا، جس میں الفرید کرکٹ امان گڑھ نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 6 اوورز میں 136 دوڑیں بنائیں، جس کے تعاقب میں بوم بوم کرکٹ کلب کھینجو صرف 110 دوڑیں ہی بنا سکی۔ الفرید نے 36 دوڑوں سے کامیابی حاصل کر کے ٹورنامنٹ اپنے نام کر لیا۔ مہمان خاص تاج محمد خان سخیجو مہر، تحصیل بار ڈہرکی کے جنرل سیکرٹری ایڈوکیٹ غلام رسول مہر اور حاجی فقیر محمد انسانی مہر نے فاتح ٹیم کے کپتان طارق فرید چوہان کو 2000 نقد انعامی رقم اور ٹرافی، جبکہ شکست حاصل کرنے والی ٹیم کے کھلاڑیوں کو 10,000 روپوں کی انعامی رقم اور ٹرافی، جبکہ ٹورنامنٹ میں بہترین کارکردگی دکھانے پر رانا زوار کو 5,000 نقد انعامی رقم دی۔ ٹورنامنٹ میں گھوٹکی سمیت رحیم یار خان، صادق آباد اور کواس سبزل کی 12 کرکٹ ٹیموں نے حصہ لیا تھا۔
खबर शामिल करते हैं घोटकी से। हमारे नुमाइंदे मजहर अहमद सदीकी की रिपोर्ट के मुताबिक सरहद शहरी इत्तेहाद के इंतखाबात सरपरस्ती आला माजिद अली शाह और फ़कीर कामिल लखन चेयरमैन मुंतखब हो गए। सरहद शहरी इत्तेहाद के 2021-22 के सालाना इंतखाबात के हवाले से एक इजलास 3 रुकनी इलेक्शन कमेटी शफी मोहम्मद अबड़ू, अता हुसैन सोमरू और राना फयाज की ज़ेर क़यादत फ़कीर मंजिल उमर डरहो सरहद में मुनक़िद हुआ, जिसमें शहरी इत्तेहाद सरहद के लिए सरपरस्ती आला सैयद माजिद अली शाह, सीनियर वाइस चेयरमैन नूरुद्दीन जंगी, वाइस चेयरमैन अमीन मेहर, जनरल सेक्रेटरी सिकंदर ओगाही, डिप्टी जनरल सेक्रेटरी गुलाम सरवर सोमरू, ज्वाइंट सेक्रेटरी आसिफ मलिक, खजांची कैसर दास, इतलात सेक्रेटरी शमशाद महवर, ऑफिस सेक्रेटरी मोहम्मद अली मलिक, सोशल मीडिया कोऑर्डिनेटर मुमताज़ चाचड़ को मुंतखब किया गया। इस मौके पर तमाम नौमुंतखब ओहदेदारान को शहरियों की जानिब से फूलों के हार पहनाए गए, मुबारकबाद दी गई। नौमुंतखब ओहदेदारान का कहना था, सरहद शहर में चलने वाले जुए के अड्डे और दीगर समाजी बुराइयों के खिलाफ तहरीक चलाएंगे। उन्होंने कहा, हमने पहले भी सरहद शहर के अवाम की खिदमत की और अब भी शहरी इत्तेहाद सरहद के प्लेटफॉर्म से अवाम की खिदमत जारी रखेंगे। डिंगा तहसील सराय आलमगीर की जानी पहचानी जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। लड़ ग्रुप के सरबराह चौधरी खालिद हुसैन लड़, शाहिद बिल्ला, राजा नासिम हुसैन, चौधरी जीशान खालिद लड़ और उनके साथियों को दफ़ा 324 के मुकदमे में बाइज्जत बरी होने और पंजाब पुलिस DPO की मेरिट पर तफ्तीश करने और इंसाफ के बोलबाला होने पर सराय आलमगीर की आवाम ने खराज तहसीन पेश किया। खबर सुनते हैं डेरा लड़ लोगों का हुजूम। चौधरी खालिद हुसैन लड़ और चौधरी जीशान खालिद लड़ का वालिहाना इस्तकबाल किया। फूलों की पत्तियां निछावर की। दोस्तों की मुबारकबाद खुसूसी तौर पर डिंगा नूर जमाल की मुमताज़ सियासी समाजी ओवरसीज़ पाकिस्तान चौधरी इम्तियाज़ अहमद गुज्जर, चौधरी मुश्ताक अहमद गुज्जर ने वफ्द के हमरा सराय आलमगीर डेरा लड़ पहुंचकर मुबारकबाद दी। मीडिया और सियासी इकट्ठ में गुफ्तगू करते हुए कहा, चौधरी खालिद हुसैन लड़ एक मुखलिस, निडर, मिलनसार, संगठड़े के पक्के साथियों के साथी इंशाअल्लाह अवामी खिदमत का सिलसिला जारी रखेंगे। चौधरी खालिद हुसैन लड़ ने कहा, मेरे दरवाजे अवाम की खिदमत के लिए 24 घंटे खुले हैं। खिदमत का जज्बा अपने बड़ों से सीखा। डेरा लड़ में जल्द से जल्द एक बहुत बड़ा सियासी इकट्ठ करके अवाम को सरप्राइज देंगे। खबर शामिल करते हैं जंग से। हमारे OnePlus न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मलिक बिलाल की रिपोर्ट के मुताबिक रीजनल पुलिस ऑफिसर फैसलाबाद इमरान महमूद का डिस्ट्रिक्ट जंग का दौरा। DPO जंग सरफराज खान विर्क के हमरा पुलिस अफसरान से मीटिंग, क्राइम के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। जंग रीजनल पुलिस ऑफिसर फैसलाबाद इमरान महमूद ने डिस्ट्रिक्ट जंग का दौरा किया। RPO फैसलाबाद ने अपने दौरे जंग में DPO जंग सरफराज खान विर्क के हमरा पुलिस अफसरान से मीटिंग की। रीजनल पुलिस ऑफिसर फैसलाबाद इमरान महमूद ने डिस्ट्रिक्ट जंग का दौरा किया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिस पहुंचने पर जंग पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। RPO फैसलाबाद ने DPO जंग सरफराज खान विर्क के हमरा पुलिस अफसरान से मीटिंग की। मीटिंग में राना खालिद रशीद, SP इन्वेस्टिगेशन जंग, जुमला DSP, SDPOs, जुमला SHOs और इंचार्ज ब्रांचेस ने शिरकत की। RPO फैसलाबाद ने सर्कल अफसरान और SHOs को हिदायत जारी करते हुए कहा, आप सब फ़र्ज़ की बजा आवरी पर तवज्जो मरकूज करते हुए अपने प्रोग्रेस को मज़ीद बेहतर बनाएं। अपने फ़राइज़ निहायत ईमानदारी और मेहनत से अदा करें। संगीन मुकदमात की तफ्तीश बर वक्त मुकम्मल की जाए। इश्तिहारी मुजरिमान की गिरफ्तारी को हर सूरत यकीनी बनाया जाए। साइलिन के साथ खुश अखलाक़ी से पेश आएँ। उनके मसाइल के हल के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जाएँ। करप्शन करने और कार्य सरकार में दिलचस्पी न लेने वाले अफसरान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। RPO फैसलाबाद ने DPO जंग सरफराज खान विर्क के हमरा पुलिस लाइन का विजिट किया, जहां उन्होंने यादगार शोहदा पर हाज़िरी दी, फूलों की चादर चढ़ाई और शोहदा पुलिस जंग के दर्जात की बुलंदी के लिए फातिहा ख्वानी की। RPO फैसलाबाद ने पुलिस अफसरान के लिए तामीर किए गए कैफेटेरिया, पुलिस लाइन का इफ्तिताह किया और सहूलियात का जायजा भी लिया। बूरेवाला से हमारे OnePlus न्यूज़ के नुमाइंदा शब्बीर हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक बूरेवाला चक नंबर 321 AB राजपाथ 3L की टेल में गंदगी के ढेर, छठे मील से दीवान साहब से गुजरने वाली नहर अफसरान की अदम तवज्जोही का शिकार हो गई। अफसरान और भल सफाई के अमले की गफलत कई चकों के लिए अजाब बन गई। बदबू और ताफुन से बीमारियां फैलने का खदशा। बूरेवाला छठे मील से दीवान साहब और दीगर कई चकों से गुजरने वाली राजपाथ 3L की टेल, जिसमें गंदगी के ढेर ने अहले देहा का जीना मुहाल कर रखा है।
چک نمبر 321 EB والے پل سے لے کر قریب 3 کلومیٹر تک نہر میں صفائی نہ ہونے کے باعث کوڑا کرکٹ کے ڈھیر سے بھر گئی، جس کے باعث نہر سے گزرنے والے پانی سے بدبو اور تعفن اٹھ رہا ہے۔ گندگی کی وجہ سے مختلف بیماریاں پھیلنے کا خدشہ ہے۔ گندگی کی وجہ سے قریبی آبادیوں مکینوں کو مشکلات کا سامنا ہے، جبکہ نہر میں 3 کلومیٹر پر لگے گندگی کے ڈھیر سے چک نمبر 327، 337، 335، 333، 331، 329 یہ سارے گاؤں والوں کو پانی نہیں پہنچ پاتا، جس سے چکوک والے پانی سے محروم ہیں۔ اہل دہا نے بتایا ہے کہ متعلقہ افسران کو بار بار شکایت کرنے کے باوجود کوئی سنوائی نہیں اور افسر بھل صفائی مہم میں صرف کاغذی کارروائی کرتے ہیں اور سب اچھے کی رپورٹ دے دی جاتی ہے۔ اہل دہا نے اعلیٰ افسران سے نوٹس لیتے ہوئے نہر کی بھل صفائی کا مطالبہ کیا ہے۔ اوباڑو سے ہماری ون پلس نیوز کے نمائندہ محمد یوسف مغل کی رپورٹ کے مطابق اوباڑو ٹاؤن کمیٹی کے کچھ فاصلے پر، جسے تھانہ روڈ اوباڑو بھی کہا جاتا ہے، اس کے درمیان میں آئے روز گندی نالیوں کا پانی جمع ہو جاتا ہے اور یہ گندی نالیوں کا پانی تالاب کا منظر پیش کرتا ہے۔ اور اسی راستے میں کئی اسکول بھی موجود ہیں، جس میں الفلاح اسکول، الحاد اسکول، گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول، گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول۔ اسی راستے میں طلباء کا گزر بسر ہوتا ہے۔ جب صبح بچے اسکول جاتے ہیں تو اس گندی نالیوں والے پانی کے اندر سے گزرنا پڑتا ہے، تو بچوں کو بڑی دشواری ہوتی ہے۔ ان علاقے کے مکینوں کا کہنا تھا کہ ٹاؤن عملہ اگر نالیوں کی وقت پر صفائی ستھرائی کا کام کرے تو یہ نوبت ہی نہ آئے۔ مزید علاقے کے مکینوں کا کہنا تھا کہ ان گندی نالیوں کا پانی ہمارے گھروں میں داخل ہو جاتا ہے۔ ان گندی نالیوں کے پانی سے ہمارے بچوں اور ہمیں طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا کر دیا گیا ہے۔ مزید علاقے کے مکینوں نے کہا کہ ساتھ میں ہی ٹاؤن آفس ہے، پر ان کو بھی یہ گندی نالیوں کا پانی نظر نہیں آتا، لہٰذا ہم اپیل کرتے ہیں قانون نافذ کرنے والے اداروں سے اور اوباڑو ٹاؤن انتظامیہ پر کہ ایکشن لے اور لاپرواہ عملے کے خلاف قانونی کارروائی کریں۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے ہمارے ون پلس نیوز کے ڈپٹی بیورو چیف محمد ارشاد سے۔ ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ محمد اصغر جویا کے آفس میں ایک میٹنگ منعقد کی گئی، جس میں محکمہ سول ڈیفنس کے تمام افسران نے شرکت کی۔ میٹنگ میں محرم الحرام میں اچھی کارکردگی پر تمام افسران کو سرٹیفکیٹ اور شیٹ سے نوازا گیا۔ ڈپٹی کمشنر محمد اصغر جویا نے محرم الحرام کے دوران امن و امان کی فضا کو قائم رکھنے اور اچھی کارکردگی کے ساتھ ڈیوٹی کو سر انجام دینے پر محکمہ سول ڈیفنس کے تمام افسران کو سرٹیفکیٹ اور شیلڈ سے نوازا اور تمام افسران کو شاباشی دی، جبکہ اس موقع پر ڈسٹرکٹ آفیسر محمود حسین گل، چیف وارڈن سول ڈیفنس چودھری محمد الیاس گجر، چیف انسٹرکٹر حنیف ورک، انسٹرکٹر حافظ محمد سلیمان، انسٹرکٹر شاہد اوان، انسٹرکٹر مدثر لیاقت نے ڈپٹی کمشنر محمد اصغر جویا سے سرٹیفکیٹ اور شیلڈ وصول کی۔ ڈنگا سے خبر شامل کرتے ہیں بھلیسراوالا میں سالانہ عرس مبارک منعقد ہوا۔ دربار عالیہ پیر سید معصوم حسین شاہ بخاری، پیر سید مقبول حسین شاہ صاحب، سجادہ نشین ممتاز روحانی اور وجدانی ہر دل عزیز شخصیت سائیں فرمان علی گجر کے ڈیرے پر عرس مبارک محفل سما محرم الحرام کو مد نظر رکھتے ہوئے ملتوی کر دی گئی، جس میں عقیدت مند موردین نے خاموشی کے ساتھ ذکر کرتے ہوئے دربار پر چادر چڑھائی۔ خصوصی دعا آل نبی اولاد کاری قرآن سید فدا حسین شاہ صاحب اف کنجاہ نے امت مسلمہ اور انتظامیہ کے لیے دعا فرمائی۔ خصوصی دعائیہ کلمات سجادہ نشین سائیں فرمان علی گجر نے زیر اہتمام چودھری مسعور گجر، چیئرمین گجرات اخوت انٹرنیشنل ٹرسٹ اور پورے علاقے گاؤں بھلیسراوالا کے لیے صاف پانی کی سبیل امام حسین علیہ السلام فی سبیل اللہ پانی میسر کیا گیا۔ 24 گھنٹے سروس بامقام ڈیرہ سائیں فرمان علی گجر، خصوصی تعاون، ماشاءاللہ، جزاک اللہ، عوام کی ڈھیر ساری دعائیں، انتظامیہ کو خراج تحسین۔ زائد حنیف رومیو فرام ہال لیڈ ایدی آف ڈنگا، چودھری مسعود گجر فرام ملیشیا، چودھری تصور حسین گجر غلام ربانی ارائی، حاجی محمد زمان، محمد اشرف چیمہ، چودھری شاہد عمران گجر، غلام جیلانی ارائی، مہر مبشر علی، مہر عدنان علی، ملک صغیر حسین اوف لالا موسیٰ، چودھری عمران گورسی آف اوتم، میاں ظفر اقبال آف اوتم شریف، چودھری سجاد علی سابق کونسلر ڈنگا، چیئرمین گجر اخوت انٹرنیشنل ٹرسٹ اور زیر نگرانی عالم حسین گوندل آف ڈنگا، چودھری گلزار لیاقت چاڑ آف موجیا والا سمیت اس نیک کام میں حصہ لینے والوں کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ اور کوریج ون پلس نیوز چینل کے بیورو چیف سید شبیر حسین شاہ نے کی۔ اندھیر نگری چوپٹ راج، پولیس تھانہ کہوٹہ کی نااہلی، شہری در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور۔ پولیس تھانہ کہوٹہ نے 62 افراد سے ساز باز کر کے شریف شہری صوبے دار ریٹائرڈ ریاض کی درخواست غائب کر کے شہری صوبے دار ریاض پر ہی FIR درج کر دی۔ شریف شہری کی زمین سے 62 افراد زبردستی قبضہ کر کے راستہ نکال رہے تھے۔ جب مالکات زمین صوبے دار ریاض کی فیملی نے منہ کیا تو 62 گروپ کی عورتیں لڑائی پر اتر آئیں، جس کے بعد دونوں پارٹیوں نے تھانہ کہوٹہ میں درخواست دائر کی، لیکن 62
افراد نے پولیس سے ساز باز کر کے شریف شہری کی درخواست تھانہ کوہوٹا سے غائب کر کے 62 افراد نے شریف شہری صوبیدار ریٹائرڈ ریاض اور ان کی فیملی پر جھوٹ پر مبنی اور من گھڑت مقدمہ درج کروا دیا، جس کے بعد صوبیدار ریٹائرڈ ریاض نے عبوری ضمانت لی اور جناب معزز آفیسر سی پی او راولپنڈی ایس این یونس سے انصاف کے لیے انکوائری کی درخواست دائر کی۔ جناب سی پی او راولپنڈی نے ڈی ایس پی کوہوٹا کو انکوائری مار کی۔ جب ہم ڈی ایس پی آفس انکوائری کے لیے پہنچے تو ہمیں بولنے نہیں دیا گیا، جبکہ مخالفین کا مکمل بیان لکھا گیا، ہمارا نہیں لکھا گیا۔ ہمارے پاس لڑائی کی مکمل ویڈیو بھی موجود ہے۔ ہمیں پولیس کی جانب سے کسی قسم کا کوئی انصاف نہیں ملا۔ ہم پر پولیس تھانہ کوہوٹا نے 62 افراد سے ساز باز کر کے جھوٹ پر مبنی اور من گھڑت مقدمہ درج کروایا۔ اس ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے نہ ہی میں اور میرا بڑا بھائی اس لڑائی میں شامل تھے، جبکہ مقدمے میں ہمارے نام بھی شامل کیے گئے۔ میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان، وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار، وزیر داخلہ شیخ رشید احمد، وزیر قانون محمد بشارت راجہ، آر پی او راولپنڈی، سی پی او راولپنڈی سے اپیل کی ہے کہ اس مقدمے کی شفاف انکوائری کروا کر ہمیں انصاف فراہم کیا جائے۔ لکی غلام شاہ سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ون پلس نیوز کے نمائندے آفتاب مہر سے لکی غلام شاہ جہان خان تھانہ پولیس چوکی انچارج جاوید بلالی نے بہترین کارروائی کر کے منشیات فروش ملک محمد عمران کو موٹر سائیکل سمیت گرفتار کر لیا۔ جہان خان پولیس تھانہ چوکی انچارج جاوید بلالی رات کے ٹائم گشت کر کے منشیات فروش کو نشہ آور سپاریاں سمیت گرفتار کر کے ملزمان کے اوپر مقدمات درج کر دیا۔ خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے۔ ہمارے نمائندے سینئر جرنلسٹ ایم احسان الحق کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر صدیوں پرانے طرز حکمرانی میں تبدیلی، پنجاب بھر کی طرح سرگودا میں بھی کھلی کچہریاں لگنے لگیں۔ کھلی کچہری کا مقصد عوام کے درمیان فاصلے کم کرنا اور موقع پر عوام کے مسائل حل کرنا۔ محکمہ ریونیو کی طرف سے ضلع کونسل میں کھلی کچہری لگائی گئی، جہاں اے سی سرگودا، سب رجسٹرار، تحصیلدار، عملہ، اراضی ریکارڈ سینٹر موجود تھے۔ دوسری طرف ڈی پی او سرگودا ذوالفقار احمد نے اپنے آفس کے بعد گراؤنڈ میں کھلی کچہری لگائی، یہاں پر لوگوں کے مسائل سنے۔ ایس ڈی پیز، ایس ایچ اوز نے حکم دیا کہ مظلوم کی داد رسی میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھیں، میرٹ پر عوام کے مسائل حل کریں۔ جڑاوالا انتظامیہ کی طرف سے کینال روڈ پر شجر کاری مہم کے دوران لگائے گئے درخت سوکھنے لگے۔ جڑاوالا انتظامیہ کی عدم توجہی کی وجہ سے درختوں کی دیکھ بھال کے لیے نہ تو کوئی ملازم مقرر کیا گیا اور نہ ہی درختوں کو پانی دینے کے لیے کوئی خاص انتظام کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے ون پلس نیوز کے نمائندہ میاں مہران اکبر سے۔ جی میاں مہران، بتائیے گا کیا صورتحال ہے جڑاوالا کی؟ جی بالکل، جڑاوالا انتظامیہ کی عدم توجہ کی وجہ سے درختوں کی دیکھ بھال کے لیے نہ تو کوئی ملازم مقرر کیا گیا اور نہ ہی درختوں کو پانی دینے کے لیے کوئی خاص انتظام کیا گیا، جس کی وجہ سے ہزاروں کی تعداد میں درخت سوکھنے لگے۔ ایک ہی دن میں 14,000 پودے لگا کر کنار روڈ کی خوبصورتی کا خوب چکنا چور ہونے لگا۔ سیاسی، سماجی اور مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ جڑاوالا انتظامیہ کو چاہیے کہ کنار روڈ کی خوبصورتی کو بڑھانے کے لیے کوئی خاص انتظامات کیا جائے تاکہ جڑاوالا کا حسن برقرار رہ سکے۔ جی بہت شکریہ ہمارے ون پلس نیوز کے نمائندہ میاں مہران اکبر ہمیں جڑاوالا سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ بورے والا سے ہمارے ون پلس نیوز کے نمائندہ شبیر حسین کی رپورٹ کے مطابق بورے والا میں جماعت اہل سنت کے مرکزی رہنما، عالم دین، ریٹائرڈ محتمم جامع مسجد اکبر غلہ منڈی سید محمد محفوظ الحق شاہ، جو کہ گزشتہ روز مختصر علالت کے بعد انتقال کر گئے تھے، ان کی نماز جنازہ بورے والا گورنمنٹ کالج کی باہر والی گراؤنڈ میں ادا کر دی گئی۔ ان کی نماز جنازہ سابق وفاقی وزیر مولانا حامد سعید کاظمی نے پڑھائی۔ میونسپل کارپوریشن بورے والا چودھری محمد عاشق ارائیں، پی ٹی آئی جنوبی پنجاب کے جوائنٹ سیکرٹری ملک فاروق اوان، سردار احسن بھٹی، صدر انجمن آڑھتیاں سبزی منڈی حاجی عاشق علی ارائیں، انسانی حقوق کمیٹی ضلع وہاڑی کے صدر طاہر نوید ڈوگر ایڈوکیٹ، مذہبی اسکالرز، علماء کرام، وکلاء، ڈاکٹرز، صحافی، کاؤنسلرز، بلدیہ، تاجر برادری اور ملک بھر سے آئے ہوئے ان کے عقیدت مندوں کے علاوہ ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخپورہ سے ہمارے ون پلس نیوز کے بیورو چیف فلک شیر بھٹی سے۔ وابڈہ اہلکاروں کی من مرضیاں عروج پر وابڈہ اہلکار نے جوڑ لگانے کے 3,000 روپے مانگ لیے۔ محلے کے لوگ منتیں کرتے رہے لیکن وابڈہ نے ایک نہ سنی۔ 3 ستمبر کی رات 8 بجے کے قریب بارش کی وجہ سے مین سپلائی علاقہ ٹوکریاں والا بازار احاطہ ملکاں والی گلی میں بارش کی وجہ سے اسپارکنگ ہونے سے کچھ علاقے کی لائٹ بند ہو گئی۔ بارہا کمپلیٹ کرنے پر آنے والے وابڈہ اہلکار طالب حسین اور آصف بٹ نے جوڑ لگانے کے 3,000 روپے مانگے۔ رات کو پیسے اکٹھے نہ ہو سکنے پر مکمل علاقے کی لائٹ کاٹ کر چلے گئے۔ علاقہ وقینوں نے منت ترلا کیا لیکن وابڈہ اہلکار 3,000 روپے جو لگا کر چلتے بنے۔
خبر شامل کرتے ہیں شیخپورہ سے ہمارے ون پلس نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر احسان ضیاء سے۔ ڈی پی او احسن سیف اللہ کی ہدایات پر تھانہ سٹی فاروق آباد پولیس کا علاقے بھر میں سرچ آپریشن۔ ایس ایچ او تھانہ سٹی فاروق آباد خرم شہزاد ڈوگر کی بروقت کارروائی۔ دبنگ ایس ایچ او خرم شہزاد ڈوگر نے کارروائی کرتے ہوئے 5 اشتہاری ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے قبضے سے شراب، کلاشنکوف اور گولیاں برآمد۔ علاقے بھر میں سرچ آپریشن کے دوران 5 ملزمان کو گرفتار کیا گیا، جن میں نعیم ولد مقصود قوم جٹ 10 لیٹر شراب، غلام رسول ولد مشتاق قوم ملک کنان نورپورہ کلاشنکوف گولیاں، خرم شہزاد ولد اقبال سکنا امام کوٹ 20 لیٹر شراب، شیخ عمران ولد رفیق سکنا محلہ درس والا 10 لیٹر شراب، شیخ ندیم ولد بشیر سکنا انعام کوٹ 10 لیٹر شراب شامل ہے۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، مزید تفتیش جاری ہے۔ ایس ایچ او خرم شہزاد ڈوگر۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے ون پلس نیوز کے نمائندہ میاں مہران اکبر سے۔ سابقہ 2 سالہ بہتر کارکردگی کی بنا پر چودھری ذیشان جٹ ایک بار پھر آئندہ 2 سال کے لیے انجمن سبزی منڈی جڑاوالا کے صدر منتخب ہو گئے۔ چودھری ذیشان جٹ 2 سال پہلے بلا مقابلہ سبزی منڈی جڑاوالا کے صدر منتخب ہوئے تھے۔ 2 سالہ بہتر کارکردگی کو دیکھتے ہوئے انجمن آڑھتیاں سبزی منڈی جڑاوالا کے ممبران نے ایک بار پھر آئندہ 2 سال کے لیے چودھری ذیشان جٹ کو بلا مقابلہ صدر منتخب کر لیا۔ اس موقع پر چودھری ذیشان جٹ کو پھولوں کے ہار پہنائے گئے اور ڈھول کی تھاپ پر نوجوانوں نے خوب رقص کیے، جبکہ آڑتی صاحبان کی طرف سے چودھری ذیشان جٹ پر نوٹوں کی برسات کی گئی۔ دوبارہ منتخب ہونے کے بعد چودھری ذیشان جٹ کا کہنا تھا کہ سبزی منڈی کے اندرونی سڑکیں تعمیر کروانا اور اس کے اندر ٹف ٹائل لگوانا اور دھوپ سے بچنے کے لیے پھڑ کے اوپر شیڈ لگوانا میری ترجیحات میں شامل ہے۔ اللہ نے چاہا تو آئندہ 2 سال پورے ہونے سے پہلے یہ سارے کام مکمل ہو چکے ہوں گے۔ اوباڑوں سے ہمارے ون پلس نیوز کے نمائندہ راہب علی رند کی رپورٹ کے مطابق ایس ایس پی گھوٹ کی جناب عمر طفیل صاحب کی ہدایات پر گھوٹ کی پولیس کا جواریوں اور دیگر جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن۔ تھانہ وسطی جیون شاہ پولیس نے دوران ایک گشت خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے لنک روڈ چک شہباز پور کانجرا موڑ سے ایک ملزم کو 6 آدھیے شراب سمیت گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزم حضور بخش ولد امام بخش کھوسو۔ پولیس گرفتار ملزم کو تھانے لے آئی اور اس کے خلاف منشیات حدود آرڈیننس کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں راولپنڈی سے ہمارے ون پلس نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر رانا شاہد سے۔ صادق آباد کے علاقے میں چائنیز فش گیم ٹیبل کے ذریعے بچوں کو قمار بازی کی جانب راغب کرنے والے 12 ملزمان گرفتار۔ ملزمان سے داؤ پر لگی رقم 12,100 روپے، 1 عدد چائنیز ویڈیو گیم ٹیبل بما متعلقہ آلات اور 7 عدد موبائل فونز برآمد کر کے قبضہ پولیس میں لے لیے گئے۔ گرفتار ملزمان میں عبدالرحیم اسماعیل، ذیشان نادر، عبداللہ سعد، انیس طارق، علی خان، محمد ندیم، قاسم سجاد، حامد عکاس، مبین کیانی، عامر جلیل، حمزہ کیانی شامل ہیں۔ ملزمان ویڈیو گیمز کے ذریعے معصوم کم سن بچوں کو قمار بازی کی جانب راغب کرتے تھے۔ ملزمان کے مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، میرٹ پر تفتیش کر کے قرار واقعی سزا دلوائی جائے گی۔ بچوں کو جرائم کی جانب دھکیلنے والے ناعاقبت اندیش کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ ایس پی راول ضیاء الدین احمد، بچے ہمارا مستقبل ہیں، انہیں جرائم کی طرف راغب کرنے والے قانون اور معاشرہ دونوں کے مجرم ہیں۔ سی پی او محمد احسن یونس۔ حاجی فضل حسین، قاری مظہر حسین سیالوی کے بہنوئی اور چیئرمین ہیلا پریس کلب اور مینیجر داؤد فیملی تکافل حسین بلال کے والد محترم کا ختم 10واں چہلم کی محفل کا انعقاد مرکزی جامع مسجد غوثیہ سندھاوالا میں کیا گیا۔ پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے قاری منور حسین صدیقی نے کیا، جبکہ ہدیہ نعت کی سعادت معروف ثنا خان قاری ابرار حسین قادری نے حاصل کی۔ محفل پاک میں آستانہ عالیہ سندھاوالی کی شان صاحبزادہ پیر سید فیض الحسن شاہ، علامہ مولانا شہباز حیدر سلیمانی رضوی نے مرحوم حاجی محمد صدیقی روضہ رسول مسجد نبوی مدینہ شریف میں خدمات عازمین حج اور عمرے سے محبتوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ مقرر شعری بیاں علامہ قاری اشتیاق احمد سیالوی نے فکر آخرت اور فلسفہ موت پر ایمان افروز خطاب فرمایا۔ پروگرام میں نقابت کے فرائض معروف اینکر پرسن نوید اکرم قادری نے سر انجام دیے، جبکہ صاحبزادہ جو ہیں وہ ومیز رضا کیلانی اور جامعہ رضویہ ضیاء القرآن ڈنگا نے خصوصی دعا فرمائی۔ ختم شریف میں شرکت کرنے والی نمایاں شخصیات میں ایڈوائزر گلف ریجن ایوان صدر اسلام آباد
चौधरी ज़ुबैर बशीर, साहबजादा पीर सैयद कैसर अब्बास बुखारी गजन शरीफ, ऑफिसर पंजाब पुलिस सैयद सज्जाद हुसैन शाह काज़मी, सीनियर सहाफ़ी नुमाइंदा जियो न्यूज़ मियाँ खुशनूद अहमद, चीफ एडिटर 53 न्यूज़ और सदर प्रेस क्लब डिंगा हकीम अब्दुल जब्बार, नुमाइंदा दुनिया न्यूज़, सीनियर कालम निगार मुरीद काज़म जाफरी, चेयरमैन पहाड़ावाली प्रेस क्लब खुरम शहजाद वड़ाइच, जनरल सेक्रेटरी चौधरी खालिद वड़ाइच खाईवाला, MD मूसा ब्लॉक फैक्ट्री फालियाँ चौधरी ज़ेगब इकबाल, सदर अवामी तहरीक मियाँ असमत महमूद, चेयरमैन मियाँ शफकत महमूद एडवोकेट, वाइस चेयरमैन चौधरी कासिम नवाज नंबरदार मियाँ अमजद महमूद, नौजवान कालम निगार और एडिटर 53 न्यूज़ बिशारत BS, सरबराहीला प्रेस क्लब चौधरी रफाकत अली शेखू, CEO मेरी दुनिया न्यूज़ M मुसन्निफ शेराज, नौजवान सहाफ़ी राना एहसन इकबाल, सैयद उन रज़ाक काज़मी, प्रोफेसर मुदस्सिर शाकिर, मारूफ टाउन डेवलपर सैयद यावर अब्बास एडवोकेट, काजी जुल्फ़िकार अहमद, चौधरी अब्दुल जब्बार एडवोकेट, चौधरी अजमल ओवाना, भाऊ घसीटपुर और अलामा मोहम्मद रिजवान डिंगा, अलामा कारी नईम अरशद जलाली, कारी ज़ाकिर सियालवी, इंजीनियर इरफान अली हसन, कारी नईम साबिर सुल्तानी, जनरल सेक्रेटरी हीला प्रेस क्लब जुल्फ़िकार अहमद कारी, चेयरमैन एक्शन कमेटी मिर्ज़ा मज़हर बेग, मीडिया एडवाइज़र अवामी तहरीक फालियाँ फ़ारूक अख्तर भट्टी समेत नुमाया मजहबी सियासी समाजी कारोबारी शख्सियात मुअज़्ज़ज़ीन इलाका की कसीर तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर जो है वो हुसैन बिलाल ने कहा कि मेरे वालिद मोहतरम की नमाज जनाजा तदफीन ख़त्म कुल 10वां और चेहलम में नामवर कदावर शख्सियात समेत शिरकत करने और सोशल मीडिया और दुनिया भर से बज़रिया कॉल्स इजहार ताज़ियत करने वालों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने दुख की इस घड़ी में ढारस बंधाई। मंडी बहाउद्दीन से खबर शामिल करते हैं। डेरा बहावल का सुहावा पर किंग ऑफ द बार MNA चौधरी नासिर इकबाल बोसाल की आमद। ज़िले रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून चौधरी मुख्तार अहमद बहावल से अहम मुलाकात। दोनों रहनुमाओं की अहम ज़िले सियासी अमूर पर तफसीली गुफ्तगू। चौधरी मुख्तार अहमद और उनके भाइयों ने मेहमान खुसूसी किंग ऑफ द बार MNA चौधरी नासिर इकबाल बोसाल की आमद पर उनको वेलकम किया और उनके एजाज़ में पुरतकल्लुफ़ ज़ोराना दिया। मेंबर कौमी असम्बली चौधरी नासिर इकबाल बोसाल डेरा बहावल पहुँचे जहाँ पर उन्होंने ज़िले रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून चौधरी मुख्तार अहमद बहावल का से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान दोनों रहनुमाओं ने ज़िले सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। इस मौके पर चौधरी नासिर इकबाल बोसाल MNA ने चौधरी मुख्तार अहमद बहावल की मुस्लिम लीग नून के लिए खिदमात को सराहा और बेहतरीन मेहमान नवाजी पर शुक्रिया अदा किया। मुलाकात के दौरान चेयरमैन चौधरी ज़फ़र इकबाल गोंदल छमुआना, राना मोहम्मद अनवर सेक्रेटरी MNA साजिद बोसाल, ज़ियाउल हसन तुंगर समेत मुअज़्ज़ज़ीन इलाका मुस्लिम लीग नून के रहनुमा चेयरमैन पार्टी ओहदेदारान कारकुनान भी मौजूद थे। डिंगा से खबर शामिल करते हैं। तहसील सराय आलमगीर की जानी पहचानी जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं, लुड़ ग्रुप के सरबरा हाजी खालिद हुसैन लुड़, शाहिद बिल्ला, राजा नाजिम हुसैन, चौधरी ज़ीशान खालिद लुड़ और उनके साथियों को दफ़ा 324 के मुकदमे में बाइज़्ज़त बरी होने और पंजाब पुलिस TPO साहब की मेरिट पर तफ्तीश करने और इंसाफ के बोलबाला होने पर सराय आलमगीर की आवाम ने खिराज तहसीन पेश किया। खबर सुनते ही डेरा लुड़ लोगों का हुजूम ने चौधरी खालिद हुसैन लुड़ और चौधरी ज़ीशान खालिद लुड़ का वालिहाना इस्तकबाल किया। फूलों की पत्तियां निछावर की, दोस्तों की मुबारकबाद। खुसूसी तौर पर डिंगा नूर जमाल के मुमताज़ सियासी समाजी ओवरसीज़ पाकिस्तान चौधरी इम्तियाज़ अहमद गुज्जर, चौधरी मुश्ताक अहमद गुज्जर ने वफ्द के हमरा सराय आलमगीर डेरा लुड़ पहुंचकर मुबारकबाद दी। मीडिया और सियासी इकट्ठ में गुफ्तगू करते हुए कहा कि चौधरी खालिद हुसैन लुड़ एक मुखलिस, नडर, मिलनसार और संग ढटरे के पक्के साथियों के साथी इंशाअल्लाह अवामी खिदमत का सिलसिला जारी रखेंगे। चौधरी खालिद हुसैन लुड़ ने कहा कि मेरे दरवाजे आवाम की खिदमत के लिए 24 घंटे खुले हैं। खिदमत का जज्बा अपने बड़ों से सीखा है। डेरा लुड़ में जल्द अज जल्द एक बहुत बड़ा सियासी इकट्ठ करके आवाम को सरप्राइज देंगे। खबर शामिल करते हैं जंग से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर राना मोहम्मद अतहर से मुहर्रम उल हराम में अमन व अमान कायम रखने पर हकीम अनवार उल हक सिद्दीकी चौहान, ज़िला अमन कमेटी जंग को जंग पुलिस की तरफ से अमन अवार्ड मिलने पर मरकज़ी जमीयत अहले हदीस और कुरान व सुन्ना मूवमेंट, ज़िले के कायदीन हाफिज़ नईमुल हक, प्रोफेसर एहसानुल अजीज़ चौहान, मौलाना बदर नसीर सल्फ़ी, अलामा अब्दुल बासित जंजुआ, मौलाना कारी मोहम्मद इमरान सल्फ़ी, कारी मोहम्मद रमज़ान मदनी, कारी अमजद माजिद, हाफिज़ आसिफ जट, चौधरी मोहम्मद काशिफ कुद्दूस और दीगर अहबाब ने मुबारकबाद पेश की।
آئی جی پنجاب انعام غنی کے احکامات کی روشنی میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر منڈی بہاؤدین ساجد حسین کھوکھر نے منڈی بہاؤدین میں آؤٹ ڈسٹرکٹ ڈومیسائل کے حامل ضلع منڈی بہاؤدین کے تمام تھانوں میں ایس ایچ اوز کو تعینات کر دیا۔ پی آر او برانچ منڈی بہاؤدین سے سید ناظم علی شاہ کے مطابق عمر فاروق ایس ایچ او تھانہ سٹی، سید صغیر شاہ ایس ایچ او تھانہ سول لائن، ساجد محمود بھٹی ایس ایچ او ماڈل پولیس اسٹیشن پھالیاں، شہاب اکرم ایس ایچ او تھانہ بھاگڑ، انسپیکٹر اعجاز احمد بٹ تھانہ کٹیالہ شیخاں، بشارت احمد وڑائچ ایس ایچ او تھانہ گوجرا، انسپیکٹر طارق محمود وڑائچ ایس ایچ او تھانہ ملکوال، محمد نواز ایس ایچ او تھانہ میانہ گوندل میں، جبکہ پہلے سے تعینات ایس ایچ اوز سب انسپیکٹر مجاہد فاروق ایس ایچ او تھانہ پہاڑیاں والی، انسپیکٹر رائے منیر احمد ایس ایچ او تھانہ صدر، ظفر اقبال ایس ایچ او تھانہ قادر آباد شامل ہیں۔ خبر کے سلسلے کو آگے بڑھاتے اب رخ کرتے ہیں جھنگ کا۔ وہاں پر ہمارے ون پلس نیوز کے ڈسٹرکٹ بیورو چیف شیخ عرفان حیدر کی رپورٹ کے مطابق سوشل میڈیا ٹیم آئی کے انفارمیشن مرکزی چیف ایڈیٹر پاکستان اور ضلعی کنوینر وزارت انسانی حقوق اور اقلیتی امور حکومت پنجاب اینڈ پی ٹی آئی ویلفیئر ونگ ویسٹ پنجاب کے جوائنٹ سیکرٹری عادل امین بھٹی کی مہر عرفان نول سابقہ ضلعی صدر انصاف یوتھ ونگ کے ہمراہ وفاقی وزیر سرحدی امور محبوب سلطان اور سابقہ ایم پی اے میاں اعظم چیلا سے پاک سیکرٹریٹ اسلام آباد میں ملاقات، جھنگ کی سیوریج کے مسائل کے حوالے سے بھی تبادلہ خیال۔ خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے۔ ہمارے نمائندے راجہ حاجی اکبر کی رپورٹ کے مطابق سرگودا ڈی پی او ذوالفقار احمد نے ضلع بھر کے افسران سے اینٹی ویمن ہیراسمنٹ سیل سے متعلق میٹنگ کرتے ہوئے کہا کہ ضلع کے تمام ایس ایچ اوز اس بات کے پابند ہیں کہ ویمن ہیراسمنٹ کی اطلاع اس سیل کو دیں۔ مزید جانتے ہیں سرگودا سے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں ہمارے نمائندے راجہ حاجی اکبر۔ جی ہمیں آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں سرگودا میں، جہاں پہ آئی جی پنجاب کی طرف سے پنجاب کے تمام تھانوں میں وومن ہراسمنٹ سیل کا قیام ہو چکا ہے۔ ہمارے معاشرے میں خواتین کو ان کی قومی عملی زندگی کو مد نظر رکھتے ہوئے حقوق اور ذمہ داریاں دی گئی ہیں۔ ہم نے ان کے حقوق کی حفاظت کرنی ہے اور اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ اپنی ذمہ داریاں پوری کرتے ہوئے ان کو کسی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ان خیالات کا اظہار ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ذوالفقار احمد نے اینٹی وومن ہراسمنٹ سے آگاہی سے متعلقہ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ انسپیکٹر جنرل آف پولیس لاہور کی ہدایت پر اینٹی وومن ہراسمنٹ سیل کا قیام ڈی پی او آفس سرگودا میں عمل میں لایا جا چکا ہے، جس کے لیے علیحدہ سٹاف تعینات کیا گیا ہے۔ یہ سیل سرگودا میں خواتین کے متعلق ہونے والے ہراستی، زیادتی اور دیگر جرائم کی پولیس تفتیش کی نگرانی دے گا، خواتین کی قانونی معاونت کرے گا اور تفتیشی عملے میں بہتری کے لیے تجاویز دے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ تمام ایس ایچ او اس بات کے پابند ہیں کہ اسے کسی بھی جرم کی اطلاع اس سیل کو دے گا، جبکہ اس کی مانیٹرنگ ایس پی انویسٹیگیشن دیں گے۔ جی راجہ حاجی اکبر، بہت شکریہ آگاہ کرنے کا۔ خبر شامل کرتے ہیں جھنگ سے۔ ہمارے ون پلس نیوز کے ڈسٹرکٹ بیورو چیف شیخ عرفان حیدر سے فرزانہ بلوچ چیئرپرسن تحریم ویلفیئر آرگنائزیشن جھنگ، ممبر آف فیمنسٹ انٹرنیشنل نے حاجی غلام قادر ہراج، سابقہ پرنسپل گورنمنٹ جامعہ ہائی اسکول سیٹلائٹ ٹاؤن جھنگ اور مینیجنگ ڈائریکٹر گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول بستی کرم حسین شاہ ماجی سلطان میں ان کی خصوصی دعوت پر تقریب تقسیم انعامات کے پروگرام میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ میڈم فرزانہ بلوچ کے ہمراہ سماجی کارکن علی سفیان انصاری اور سید گوہر عباس شاہ نے بھی شرکت کی اور بچوں میں انعامات تقسیم کیے۔ میڈم فرزانہ بلوچ نے بچوں اور والدین سے خطاب کرتے ہوئے تعلیم کی اہمیت، اس کے فوائد اور ثمرات سے آگاہ کیا۔ فرزانہ بلوچ نے خطاب میں کہا کہ پاکستان 31 کروڑ سے زائد آبادی والا ملک ہے اور 5 سے 16 سال کی عمر کے سب سے زیادہ ناخواندہ بچوں والے ملکوں کی فہرست میں پاکستان کا دوسرا نمبر ہے۔ اس وقت 2 کروڑ بچے اسکول سے باہر ہیں۔ پاکستان میں شرح خواندگی 58% ہے۔ اس وقت تعلیمی بیداری وقت کی اہم ضرورت ہے۔ تعلیم سے انسان میں بیداری آتی ہے۔ تعلیم کسی بھی قوم، ملک یا معاشرے کے لیے ترقی کی ضامن ہے۔ میڈم فرزانہ بلوچ نے ماہر تعلیم حاجی غلام قادر ہراج کی تعلیمی میدان میں خدمات کو خراج تحسین پیش کیا۔ حاجی غلام قادر ہراج نے بند سرکاری اسکول کو اوپن کیا۔ اس وقت اسکول میں بچوں کی تعداد 200 کے لگ بھگ ہے۔ اپنی گاڑی میں دور دراز ایریا سے بچوں کو اسکول آنے جانے کی مفت سہولت فراہم کر رکھی ہے۔ کوئی فیس نہیں لی جاتی اور اسکول کے تمام طلباء و طالبات کو مفت یونیفارم بھی فراہم کر رہے ہیں۔ غلام قادر ہراج جیسے ایماندار تعلیم دوست جھنگ کے لیے بہت بڑی نعمت اور اعزاز ہیں، جن پر جتنا بھی فخر کیا جائے کم ہے۔ مینیجنگ ڈائریکٹر حاجی غلام قادر ہراج کا مطالبہ تھا کہ 4 کمروں پر مشتمل نئی بلڈنگ سی او ایجوکیشن ہینڈ اوور کریں تاکہ بچے گرمی میں کمروں کے اندر تعلیم حاصل کر سکیں اور 4 دیواری پر بچوں کے تحفظ کے لیے خاردار تاریں بھی لگا دی جائیں۔ میڈم فرزانہ بلوچ نے اسکول کی ٹیچرز کی کارکردگی کو سراہا۔
خبر شامل کرتے ہیں منڈی بہاؤدین سے ہمارے ڈپٹی بیورو چیف آفتاب نذیر چٹھا سے۔ سعودی عرب میں مقیم منڈی بہاؤدین مونگ کی معروف سماجی شخصیات خصوصاً چودھری مختار احمد بھٹی کی خصوصی کاوشوں سے ایک کمیٹی تشکیل دی گئی۔ کمیٹی کا نام مونگ کمیٹی سعودیہ رکھا گیا ہے۔ کمیٹی کے مقاصد اچھے اور برے وقت میں ایک دوسرے کی مدد کرنا، ساتھ دینا، ایک دوسرے کی دیار غیر میں رہتے ہوئے کسی کو بھی اکیلے محسوس نہ کرنا۔ اس کمیٹی کے نئے عہدیدار منتخب کیے گئے ہیں جو کہ دیر اور ساتھ نبھانے والے ہیں۔ ان میں چیئرمین راجہ جاوید جیوے کا، وائس چیئرمین شاہد بھول، نمبردار صدر محمد نواز بریار، نائب صدر محمد اسلم جویا۔ کمیٹی کی تشکیل کے موقع پر پاکستان اور سعودیہ کی جانی اور پہچانی اور ممتاز سماجی شخصیت حاجی فاروق احمد بھٹی آف مونگ، جو کہ ایک بزنس مین بھی ہے اور پاکستانی کمیونٹی میں ان کا ایک مقام ہے، رفائی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ تمام عہدیداران سے توقع رکھتے ہیں کہ وہ انشاءاللہ خلوص سے نیت سے اپنا کردار اسی طرح ادا کریں، ایسا محسوس ہو کہ ہم اپنی فیملی اپنے گاؤں میں بیٹھے ہیں۔ میں اس کمیٹی کا ایک ادنا سا ممبر ہونے کے ناطے اپنا کردار ادا کرتا رہوں گا اور مونگ کمیٹی کی کامیابی اور اتحاد اور برکت کے لیے دعا گو ہوں۔ آخر میں سینئر صحافی آفتاب نذیر چٹھا نے کمیٹی کے نام ایک پیغام میں کہا کہ کمیٹی کا دائرہ کار پاکستان تک بڑھایا جائے تاکہ پاکستان میں رہنے والے غریب عوام کو بھی فائدہ حاصل ہو۔ ڈنگا بیکناوالا میں سالانہ قدیمی مجلس اعزاء و سلسلہ شہادت زین العابدین 26 محرم الحرام کو منعقد ہوئی۔ آغاز بعد از نماز مغربین تا رات گئے تک جاری رہا۔ رہائش گاہ سرپرستی اعلیٰ سید خان شاہ قاسمی، روحانی شخصیت سید عابد حسین قاسمی کے گھر سے غازی علم پاک تابوت امام سجاد علیہ السلام برآمد ہوا۔ ماتمی جلوس نوحہ خوانی کرتے ہوئے جلوس اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا سید ثاقب حسین قاسمی کے گھر اختتام پذیر ہوا۔ مجلس پنجاب کے نامور علماء کرام اور ذاکرین نے بحر المصائب سید بدر اقبال آف بجاڑوالا، ذاکر اہل بیت کلیم اللہ آف جھولانا، خطیب آل محمد کاشف الحسینی آف ڈھلیان، بحر المصائب ذاکر طفیل حسین آف ناروال سمیت شہدائے کربلا پر روشنی ڈالی۔ سیکیورٹی کے سخت انتظامات پر فرقے سے تعلق رکھنے والوں نے پانی کی سبیل، مشروبات، چائے، لنگر حسینی تقسیم کیا۔ آخر میں مجلس انتظامیہ سید اون عباس قاسمی نے سادات قاسمی برادری کی نمائندگی کرتے ہوئے سادات، غیر سادات، عقیدت مند مومنین، معززین علاقہ، سیاسی سماجی شخصیات اور ڈنگا انتظامیہ، پنجاب پولیس، ماتمی جلوس، علماء کرام، ذاکرین، میڈیا اور گاؤں بیکناوالا کا شکریہ ادا کیا جو اپنا قیمتی وقت نکال کر پرسادیہ اور رات کے وقت غم حسین کے غم میں برابر کے شریک ہوئے۔ کوریج 1+ نیوز چینل کے بیورو چیف سید شبیر حسین نے کی۔ سکرنڈ عاشقان رسول کے عالمگیر غیر سیاسی تحرک دعوت اسلامی کے خدمتوں کے 40 سال مکمل ہونے پر شاہ عبداللطیف بھٹائی پارک سکرنڈ اور مدنی مرکز فیضان مدینہ سکرنڈ میں اجتماع منعقد کیا گیا۔ ہمارے نمائندے گل محمد لغاری کی رپورٹ کے مطابق اس موقع پر ڈویژنل نگران حبیب المدنی نے کہا کہ امیر اہل سنت مولانا محمد الیاس عطار قادری اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ ستمبر 1981 میں دعوت اسلامی کی بنیاد رکھی، جو اخلاص اور محنت کی وجہ سے آج ملک سمیت دنیا کے 200 ممالک میں دعوت اسلامی تبلیغ دین اور معاشرے کی اصلاح کے ساتھ ساتھ انسانی فلاح و بہبود اور ترقی کی منزل طے کرتی آگے بڑھ رہی۔ خبر شامل کرتے ہیں جنگ سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر ملک بلال سے۔ دعوت اسلامی جنگ کے زیر اہتمام الحمدللہ عاشقان رسول کی دینی تحریک دعوت اسلامی کو 40 سال پورے ہونے پر پوری دنیا میں یوم دعوت اسلامی منایا گیا۔ ضلع جنگ میں بھی میرے اہل سنت کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے جنگ کے ذمہ داران نے مل کر یوم دعوت اسلامی خوب جوش اور جذبے سے منایا۔ اس سلسلے میں جنگ الحمرہ میرج ہال میں تمام جنگ کے عاشقان رسول نے شرکت کی اور امیر اہل سنت کے مدنی چینل کے ذریعے لائیو زیارت کی۔ محمد ابو بکر اطاری کا کہنا تھا کہ دعوت اسلامی نے 40 سال کے دورانیے میں بہت اچھے انداز سے دین اسلام کا کام کیا ہے اور سنت رسول کا درس عام کیا ہے۔ امیر اہل سنت نے 1981 میں اس کی تحریک کی بنیاد رکھی اور پھر چلتے چلتے لاکھوں نوجوان آپ کے ساتھ ملتے گئے اور خود بھی بعمل بنتے گئے اور امت مصطفیٰ کو بھی نیکی کی دعوت دیتے گئے۔ دعوت اسلامی کا ہم فریضہ یہ ہے کہ دین اسلام کی خدمت کرنا اور سنت کا درس دینا اور مسجدوں کو آباد کرنا۔ امیر اہل سنت نے اپنے چاہنے والوں کو یہ ایک مقصد دیا ہے کہ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے۔ سینئر جرنلسٹ ایم احسان الحق کی رپورٹ کے مطابق ہمارے معاشرے میں خواتین کو ان کی قومی اور ملی زندگی کو مد نظر رکھتے ہوئے حقوق اور ذمہ داریاں دی گئی ہیں۔ ہم نے ان کے حقوق کی حفاظت کرنی ہے اور اس بات کو یقینی بنانا ہے اپنی ذمہ داری پوری کرتے ہوئے ان کو کسی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔
ان خیالات کا اظہار ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ذوالفقار احمد نے اینٹی ویمن ہیرسمنٹ سے آگاہی سے متعلق سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا، انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب لاہور کی ہدایت پر اینٹی ویمن ہیرسمنٹ سیل کا قیام DPO آفس میں عمل میں لایا جا چکا ہے، جس کے لیے علیحدہ سٹاف تعینات کیا گیا۔ یہ سیل سرگودا میں خواتین سے متعلق ہونے والے ہراسگی، زیادتی یا دیگر جرائم کی پولیس تفتیش کی نگرانی کرے گا، خواتین کی قانونی معاونت کرے گا اور تفتیشی عمل میں بہتری کے لیے تجاویز دے گا۔ انہوں نے مزید کہا، تمام SHOs اس بات کے پابند ہیں ایسے کسی بھی جرم کی اطلاع اس سیل کو دیں، جبکہ اس کی مانیٹرنگ SP انویسٹیگیشن کریں گے۔ راولپنڈی پولیس کی بڑی کارروائی، زیادتی کے 4 واقعات میں 5 ملزمان کو راولپنڈی کے مختلف علاقوں سے گرفتار کر لیا۔ تھانہ نیو ٹاؤن پولیس کی مؤثر کارروائی، خاتون سے زیادتی کرنے والا ملزم گرفتار۔ ملزم وکاس کلاس فیلو ہے جس نے گروپ سٹڈی کے بہانے بلایا اور زیادتی کی۔ متاثرہ خاتون کا بیان، 10 سالہ بچی سے زیادتی کرنے کی کوشش کرنے والی 2 ملزمان تھانہ ایئرپورٹ پولیس کی حراست میں۔ تھانہ بنی پولیس کی کارروائی کرتے ہوئے 10 سالہ معصوم بچے سے زیادتی کرنے والا ملزم عمران گرفتار کر لیا۔ دوسری جانب تھانہ ویسٹریج پولیس کی فوری کارروائی، 11 سالہ معصوم بچے سے زیادتی کرنے والا درندہ صفت ملزم گرفتار۔ متاثرہ بچوں کا میڈیکل کروایا گیا ہے۔ ملزم کو ٹھوس شواہد کے ساتھ چالان کر کے قرار واقع سزا دلوائی جائے گی۔ SP پوٹوہار تصور اقبال، معصوم بچوں سے زیادتی ناقابل برداشت ہے، ملزم کو سزا دلوانے کے لیے تمام قانونی تقاضے پورے کیے جائیں گے۔ CPO محمد احسن یونس، خواتین اور بچوں سے زیادتی پر زیرو ٹالرنس پالیسی ہے جسے یقینی بنایا جا رہا ہے۔ CPO محمد احسن یونس۔ DPO آفس لیا میں اینٹی وومن ہراسمنٹ اینڈ وائلنس سیل کا افتتاح۔ DPO سید علی رضا نے ربن کاٹ کر اینٹی وومن ہراسمنٹ اینڈ وائلنس سیل کا افتتاح کیا۔ اینٹی وومن ہراسمنٹ اینڈ وائلنس سیل کا قیام IG پنجاب کا احسن اقدام ہے۔ DPO لیا سیل کے قیام کا مقصد معاشرے میں خواتین کی سیفٹی کو یقینی بنانا ہے۔ خواتین کے ساتھ آئے روز ہراسگی اور تشدد کے واقعات کی روک تھام کی جائے گی۔ سیل میں تعینات اسٹاف خواتین کی ایمرجنسی کالز پر فوری رسپونڈ کرے گا۔ خواتین کے مقدمات کی میرٹ پر بروقت تفتیش عمل میں لائی جائے گی۔ DPO لیا اور ہراسگی تشدد کا شکار خواتین کی مدد کے لیے خواتین پولیس آفیسر تعینات کی گئی ہیں۔ DSPs، SHOs، تفتیشی افسران کو اس بارے ٹریننگ بھی دی جا رہی ہے۔ DPO سید علی رضا کی زیر صدارت صحافی حضرات کے ساتھ میٹنگ بھی منعقد کی گئی۔ میڈیا نمائندگان اس اقدام کی زیادہ سے زیادہ تشہیر کریں تاکہ عوام الناس کو آگاہی مل سکے۔ منڈی بہاؤدین سے خبر شامل کرتے ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کی چوہدری وریام گوندل کی رہائش کا آمد، اہل علاقہ کی جانب سے پرجوش استقبال کیا گیا، پھولوں کے ہار پہنائے گئے۔ امیدوار حلقہ نے 85 چوہدری مشاہد رضا کی چوہدری وریام گوندل کو چاند سے بیٹے کی پیدائش پر مبارکباد۔ پاکستان مسلم لیگ نون چوہدری مشاہد رضا گجر کے قریبی ساتھی امیدوار چیئرمین حاصلہ والا چوہدری وریام گوندل کے ہاں چاند سے بیٹے کی پیدائش پر 2 صحباب مبارکباد دینے دارا منشی کا حاصلہ والا پہنچ گئے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کے پہنچنے پر اہل علاقہ خاندان کی جانب سے پرجوش استقبال کیا گیا۔ اس موقع پر چوہدری مشاہد رضا نے امیدوار چیئرمین حاصلہ والا اور چیف ایگزیکٹو ایمان پیٹرولیم چوہدری وریام گوندل منشی کو بیٹے کی پیدائش پر مبارکباد دی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ اس موقع پر ممبر ضلع کونسل چوہدری محمد منشا گوندل، چیئرمین چیلیا والا چوہدری محمد ذوالقرنین، صدر یوتھ ونگ PP 65 چوہدری محمد رضا گجر، چوہدری ہارون شہزاد سمیت دیگر سیاسی اور سماجی شخصیات کی کثیر تعداد موجود تھی۔ چوہدری وریام گوندل نے تمام آنے والے 2 صحباب سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ میں اپنے تمام بھائیوں کا مشکور ہوں جو میرے پاس تشریف لائے۔ منڈی بہاؤدین سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ممبر قومی اسمبلی اور چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی حاجی امتیاز احمد چوہدری نے صدر ٹاؤن ڈیولپرز ایگزیکٹو ممبر چیمبر آف کامرس عنایت الرحمان گوندل کے ہمراہ ریسکیو 1122 آفس کا دورہ کیا۔ ریسکیو 1122 کی جانب سے پرجوش استقبال کیا گیا، پھولوں کی پتیاں اور گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ ممبر قومی اسمبلی حاجی امتیاز احمد چوہدری نے ریسکیو 1122 آفس میں ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر عمران خان، ریسکیو آفیسر سہیل خان، ریسکیو میڈیا کوآرڈینیٹر عاطف رفیق، خالد اقبال، میاں نوید سکندر، عنایت الرحمان گوندل، اعجاز احمد وڑائچ، مرزا خالد محمود، حسن جاوید، عاطف رفیق سمیت دیگر نے مل کر پودا لگایا اور موٹر سائیکل ایمبولینس سروس کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر عمران خان نے ممبر قومی اسمبلی سے چند مطالبات پیش کیے جنہوں نے ریسکیو 1122 کے عملے کا یقین دلایا کہ انشاءاللہ نہ صرف اضافی جگہ فراہم کریں گے بلکہ ٹف ٹائل اور شیٹ بھی لگوا کر دیں گے
जहां तक मुमकिन हो सका रेस्क्यू 1122 के साथ शाना बशाना खड़े होंगे। रेस्क्यू 1122 की सर्विस को खिराज तहसीन पेश किया। रेस्क्यू 1122 की जानिब से एजाज़ी शील्ड पेश की गई। डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर इमरान खान ने सहाफ़ियों को ब्रीफिंग देते हुए कहा कि रेस्क्यू 1122 की मोटरसाइकिल एम्बुलेंस सर्विस के बारे बताते हुए कहा कि ये सर्विस हुकूमत पंजाब की जानिब से मुहैया की गई है। शहरियों को घर की दहलीज पर फराहम की जाएंगी ताकि शहरियों के जान माल को ज़्यादा से ज़्यादा बर वक्त तहफ़्फ़ुज़ मिल सके। फालिया मंडी बहाउद्दीन से खबर शामिल करते हैं। ज़िले सदर मुस्लिम लीग नून चौधरी मुशाहिद रज़ा की फालिया क्रिकेट टूर्नामेंट के फाइनल मैच में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। स्टेडियम में पहुंचने पर शानदार इस्तकबाल, लोगों ने फूलों की पत्तियां निछावर की और हार पहनाई, जबकि चौधरी मुशाहिद रज़ा ने कामयाब टीम को नकद इनाम और ट्रॉफियां दी। नौजवान खिलाड़ियों ने ज़िले सदर मुस्लिम लीग नून चौधरी मुशाहिद रज़ा की तरफ से हौसला अफजाई और तशरीफ आवरी पर उनका शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर मेंबर ज़िला काउंसिल चौधरी मोहम्मद मनशा गोंदल, चेयरमैन चेलियावाला चौधरी मोहम्मद जुल्करनैन गुज्जर, सदर यूथ विंग पीपी 66 यासिर मेहदी वड़ाइच एडवोकेट, सदर यूथ विंग पीपी 65 चौधरी मोहम्मद रज़ा गुज्जर भी उनके हमरा थे। खबर शामिल करते हैं रहीम यार खान से। हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ राना बनियामीन की रिपोर्ट के मुताबिक रहीम यार खान से बागो बहार गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल मूसेवाला की बिल्डिंग खस्ता हाल जो किसी भी वक्त बड़े हादसे का सबब बन सकती है। आला हुकाम जिनसे नोटिस का मुतालबा खानपुर के इलाके बागो बहार के स्कूल मूसेवाला मरकज़ नवासवा नंबर 31310262 की बिल्डिंग अरसा दराज से टूट फूट का शिकार है जो किसी भी वक्त बड़े हादसे का सबब बन सकती है। खस्ताहाल बिल्डिंग की कई बार शिकायत की मगर कोई टस्ते मस न हुआ। अरकान स्कूल काउंसिल और वालिदैन राव अब्दुल हकीम, मोहम्मद इकबाल, मोहम्मद शाहिद, चौधरी बनियामीन, मोहम्मद अमजद, मोहम्मद इखलाक और दीगर मुअस्सिसीन ने एहतजाज करते हुए बताया महकमे को तहरीरी दरखास्तें देकर थक गए हैं। अगर अब स्कूल की बिल्डिंग गिर कर किसी का नुकसान हुआ तो जिम्मेदार महकमा तालीम के अफसरान होंगे। वालिदैन ने बिल्डिंग की जल्द तामीर के लिए आला हुकाम से नोटिस का मुतालबा किया है। अब खबर शामिल करते हैं झंग से। वहां पर हमारे वन प्लस न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ शेख इरफान हैदर की रिपोर्ट के मुताबिक चेयरपर्सन तहरीम वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन झंग, मेंबर ऑफ एमनेस्टी इंटरनेशनल ने अली सुफियान इंसारी के हमरा माझी सुल्तान तहसील झंग में कम्युनिटी को कोरोना से मुतल्लिक आगाही दी, लोगों के सवालात के जवाब दिए। कोरोना वैक्सीन किसी भी सूरत मर्द और ख़वातीन के लिए नुकसानदेह नहीं बल्कि कोरोना वैक्सीन आप लोगों को कोरोना वायरस से मुतासिर होने से बचाती है। एक कोरोना वायरस में मुब्तला शख्स बाकी इंसानियत के लिए एटम बम है जिससे हज़ारों लोग मुतासिर होकर मौत के मुँह में चले जाते हैं। मैडम फरसाना बलोच ने कम्युनिटी के सवालात के जवाब में बताया सब अफवाहें हैं, आप लोग अफवाहों पर कान ना धरें। कोरोना वैक्सीन किसी भी सूरत मर्द और औरत के बच्चे पैदा करने की सलाहियत पर असरअंदाज नहीं होती, ना वैक्सीन से मौत वाक़ई होती है। 12 साल से ऊपर के सब मर्द ख़वातीन फिलपोर कोरोना वैक्सीन लगवा कर ख़ुद को और मुआशरे को महफूज बनाने में अपना किरदार अदा करें। मंडी बहाउद्दीन मेंबर कौमी असम्बली हल्का NA85 चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी बराए एविएशन हाजी इम्तियाज़ अहमद चौधरी ने रेस्क्यू 1122 डिस्ट्रिक्ट ऑफिस का दौरा किया जहां पर उनका शानदार इस्तकबाल किया गया। रेस्क्यू 1122 के नौजवानों की जानिब से उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। हाजी इम्तियाज़ अहमद चौधरी ने मोटरसाइकिल एम्बुलेंस इमरजेंसी सर्विस का इफ्तिताह भी किया। हाजी इम्तियाज़ अहमद चौधरी ने मोटरसाइकिल एम्बुलेंस इमरजेंसी सर्विस का इफ्तिताह किया। हाजी इम्तियाज़ अहमद चौधरी ने चौधरी इनायतुर रहमान गोंदल, मियाँ नबीद सिकंदर, मिर्ज़ा खालिद, मिर्ज़ा राशिद, फारूक कुरैशी, ख्वाजा आबिद फ़हीम, अब्दुल वाहिद कुरैशी, खालिद मांगट, हसन जावेद, एजाज वड़ाइच के हमरा मिलकर ऑफिस में पौधा लगाया। रेस्क्यू 1122 डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर इमरान खान की खुसूसी रिक्वेस्ट पर MNA हाजी इम्तियाज़ अहमद चौधरी ने न सिर्फ इजाफी जगह फराहम की बल्कि टफटाइल और शेड लगवाने का वादा भी किया। रेस्क्यू 1122 की सर्विसेज को खराज तहसीन पेश किया। रेस्क्यू 1122 की जानिब से MNA इम्तियाज़ अहमद चौधरी को एहसासी शील्ड भी पेश की गई। डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर इमरान खान ने भी मीडिया से अपनी गुजारिशात पेश की, उनको मज़ीद जगह फराहम की जाए क्योंकि ये जगह उनके लिए नाकाफ़ी है, जिसको हाजी इम्तियाज़ अहमद चौधरी ने हंगामी बुनियादों पर पूरा करने का वादा किया। वो ना सिर्फ जगह बल्कि वहाँ टफटाइल और शेड का भी इंतज़ाम करेंगे। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। वन प्लस न्यूज़ के ब्यूरो चीफ हाजी आमिर जरगर की रिपोर्ट के मुताबिक साहिवाल कोट खादिम अली शाह गली नंबर 6 में अवामो नास गटर के गंदे पानी से मुश्किलात का शिकार। स्कूल जाने वाले बच्चे और पैदल गुजरने वाले लोग और नमाजी भी परेशान। कचरे के ढेर उबलते गटर मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के अमले और इंतजामिया पर सवालिया निशान। अहले इलाका का कहना है मुतअद्दिद बार सफाई की दरख्वास्त देने के बावजूद हमारी मुश्किल को हल नहीं किया गया। उनका मज़ीद कहना है अगर हमारे इलाके की मुश्किल हल ना की गई तो हम मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के दफ्तर के सामने सरापा एहतजाज होंगे।
खबर शामिल करते हैं घोटकी से। हमारे नुमाइंदा मजहर अहमद सिद्दीकी से डिप्टी कमिश्नर घोटकी के हुक्म पर कार्रवाई। घोटकी शहर के कदीमी कब्रिस्तान से कब्जा खत्म करवा दिया। डिप्टी कमिश्नर घोटकी मोहम्मद उस्मान अब्दुल्ला ने घोटकी शहर के खाकी शाह कब्रिस्तान में गैर कानूनी तजावुजात से मुतालिक अवामी शिकायत का सख्ती से नोटिस लेते हुए असिस्टेंट कमिश्नर घोटकी को हुक्म जारी किया था कि मज़कूरा कब्रिस्तान से फौरी तौर पर कब्जा खत्म करवा कर रिपोर्ट फराहम की जाए। इस सिलसिले में असिस्टेंट कमिश्नर घोटकी एजाज अहमद हालीपोटो, मुख्तियार कार मेहरुद्दीन चाचड़ और CMO रजा हुसैन खूसो की निगरानी में एंटी इंक्रोचमेंट फोर्स ने ऑपरेशन करके कब्रिस्तान में तामीर की गई गैर कानूनी दीवारें गिराकर मुकम्मल तौर पर कब्जा खत्म करवा दिया। इस सिलसिले में डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद उस्मान अब्दुल्ला का कहना है कि ज़िले भर में किसी को भी अवामी अमलाक या कब्रिस्तानों पर तजावुजात की इजाज़त नहीं देंगे। गैर कानूनी तौर पर कब्जा करने वालों के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। खबर शामिल करते हैं रावलपिंडी से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर राना शाहिद की रिपोर्ट के मुताबिक हाजी जफर की रावलपिंडी पुलिस वज़ीर आज़म पाकिस्तान वज़ीर आला से मदद की अपील। CPO रावलपिंडी, मेरा नाम हाजी जफर महमूद है, जो कि मेरी ज़मीन का केस लुडी कोर्ट में चल रहा है। मैं ये वीडियो लगा रहा हूँ। जिस मोबाइल पुलिस वाले आए और उसके पास कोई ऑर्डर नहीं, मैंने जब ऑर्डर मांगा तो कह रहे हैं वो कल पेश करेंगे। मेरी दीवार गिरा रहे हैं और अब इसका सख्त से सख्त एक्शन ले। ये रिश्वत भी लेते हैं, धमकियां भी देते हैं। बराए मेहरबानी, मैं गरीब आदमी हूँ, मेरे घर का गुजारा बड़ी मुश्किल से चलता है। मैं धमकियां मिली है बर्दाश्त कर सकता और रिश्वत नहीं दे सकता। बराए मेहरबानी आपका सबसे सख्त एक्शन। पुलिस के साथ जो लोग कब्जा करने आए थे, तारिक महमूद भट्टी, मोहम्मद सद्दाम, मोहम्मद अवैस, अब्दुल वाहिद, फराहम गिलकित सर, ये लोग इसलिए पुलिस के साथ कब्जा करने आए थे। जाली और महंगी खादें ज़रूरी अद्वियात बनाने और फ़रोख्त करने वालों से जंग। टास्क फोर्स ज़राअत पंजाब के संग। हुकूमती अहकामात के मुताबिक जाली और गैर मियारी अद्वियात फ़रोख्त करने वाले किसी रियायत के काबिल नहीं। मरियम अनवर। तफसीलात के मुताबिक टास्क फोर्स ज़राअत पंजाब का ज़ायदुल मियाद और गैर कानूनी ज़रूरी अद्वियात बनाने और बेचने वालों के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयों का सिलसिला जारी। महकमा ज़राअत पेस्ट वार्निंग। ज़िला फैसलाबाद का गला मंडी जड़ावाला में कामयाब छापा। मुलजिमान फरार होने में कामयाब। चौधरी इसरार अरशद, असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत पेस्ट वार्निंग फैसलाबाद की सरबराही में मरियम अनवर, पेस्टिसाइड इंस्पेक्टर जड़ावाला ने दाता ट्रेडर एंड खार्ड स्टोर पर छापा मारकर बगैर लाइसेंस डीलरशिप और इनवाइस भारी मिकदार में गैर कानूनी और जाली ज़रूरी जहर, जिनकी मालियत तकरीबन 24 लाख रुपए की गैर कानूनी ज़रूरी अद्वियात बरामद की। बतौर माल मुकदमा थाना सिटी जड़ावाला में जमा करवाकर मुलजिम रफीक अहमद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया गया। अवामी, समाजी और किसानों ने मरियम अनवर इंस्पेक्टर पेस्टिसाइड की बेहतरीन काविश पर उनका शुक्रिया अदा किया। अब रुख करते हैं सरगोदा का, जहां पर हमारे नुमाइंदे सीनियर जर्नलिस्ट एम एहसानुल हक की रिपोर्ट के मुताबिक इलेक्शन 2021-22 सरगोदा चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री बिजनेस शाहीन ग्रुप की कैंपेन जोरों शोर से शुरू होगी। उम्मीद की जा रही है बड़े बड़े बुर्ज नाकाम होंगे। शहर सरगोदा के बड़े तजारती मरकज टायर्स ट्रेडर एसोसिएशन सरगोदा मरकजी दफ्तर में अजीमुशान तकरीब ज़ेर सदारत मियां मोहम्मद नईम मुनक्किद हुई। इस मौके पर ताजन बरादरी की कसीर तादाद ने शिरकत की, जिसमें फैसला किया गया इस दफ़ा चैम्बर इलेक्शन में बिजनेस शाहीन ग्रुप हमायत का ऐलान किया गया। बिजनेस शाहीन ग्रुप के उम्मीदवारों अल्लाह के फजलो करम से को वोट देकर कामयाब करेंगे। मुकर्ररीन में मियां मोहम्मद नईम, शेख जाहिद सईद, अरशद महमूद पराचार, शेख गुलजार अहमद, दीगर मुअस्सिसीन ने खिताब किया। डॉक्टर रिजवान अहमद, साबका नाज़िम ताहिर कुरैशी, इमरान भट्ट, बिलाल शेख, चौधरी अरशद, राना अकबर सेठी, आमिर सेठी भी मौजूद थे। शिकारपुर से खबर शामिल करते हैं। हमारे वन प्लस न्यूज़ के नुमाइंदे आफ्ताब मेहर की रिपोर्ट के मुताबिक शिकारपुर जिला के चक थाने की हुदूद लिंक रोड नज़द बिचांची पे पुलिस मुकाबला, अगवा बराए तावान की वारदातों समेत कत्ल, डकैती, लूटमार, पुलिस मुकाबलों और दूसरी संगीन वारदातों में मतलूब 2 डाकू इमदाद अली वल्द मोहम्मद सदीक मलिक और अयाज अली वल्द जाकिर चोलियानी चांडे हला। डाकुओं के कब्जे से एक दनाली बंदूक और एक TT पिस्टल समेत कारतूस और गोलियां बरामद हुई। डाकुओं का क्रिमिनल रिकॉर्ड जिला शिकारपुर और सरहदी इस्लाह के थानों से मालूम किया जा रहा है। डाकुओं की नाशे पुलिस पोस्टमार्टम के लिए लखी तहसील अस्पताल मुंतकिल कर दी। बूरेवाला से हमारे नुमाइंदे शबीर हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक बूरेवाला असिस्टेंट कमिश्नर उमर फारूक ने शहरियों से मिलकर शजरकारी मुहिम तेज कर दी। पार्क व्यू कैफे, लेडीज एंड चिल्ड्रन पार्क में पौधे लगाकर शहरियों को शजरकारी बारे आगाही भी दी।
اسسٹنٹ کمشنر بوریوالا محمد عمر فاروق نے پی ٹی آئی جنوبی پنجاب کے جوائنٹ سیکرٹری ملک فاروق عوان سول سوسائٹی نیٹ ورک اور نمائندہ شہریوں کے ہمراہ شجرکاری مہم کو مزید تیز کر دیا۔ انہوں نے رات گئے لیڈیز اینڈ چلڈرن پارک کیفے کی گرین بیلٹ کو خوبصورت بنانے کے لیے پودے لگائے۔ اس موقع پر انہوں نے شہریوں سے اپیل کی وہ وزیر اعظم کے ویژن کے مطابق اپنے شہر کو سرسبز و شاداب بنانے کے لیے کلین اینڈ گرین پروگرام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور اپنے حصے کا پودا ضرور لگائیں۔ ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کی شجرکاری مہم کی کامیابی بہت ضروری ہے۔ شجرکاری ملک سے آلودگی کے خاتمے کی ضامن ثابت ہوگی۔ اس موقع پر سول سوسائٹی نیٹ ورک کے پیٹرن ان چیف شیخ شہزاد اور دیگر نمائندہ شہری بھی موجود۔ لالا موسیٰ پکھوال کی ممتاز کاروباری سیاسی سماجی ملنسار شخصیت بٹ برادری کے سربراہ رشید احمد پکھوال ریٹائرڈ آفیسر نیشنل بینک آف پاکستان کے صاحبزادے پیر شاہد اعظم حال مقیم اٹلی، پیر زاہد نوید حال مقیم اٹلی، پیر عمران رشید حال مقیم اٹلی کے بھائی پیر نذیر احمد پکھوال، پیر بشیر احمد پکھوال کے بھتیجے پیر حمید الدین مرحوم کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی، جس میں ضلع گجرات بھر کی سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں سمیت کاروباری تاجر برادری، وکلا برادری، سرکاری ملازمین، بینک افسران، پنجاب پولیس، وابڈا ملازمین، بٹ برادری، سادات برادری، نمایاں شخصیت، کشمیری کمیونٹی ایسوسی ایشن لالا موسیٰ کے بانی یاسر محمود بٹ، بلال انور بٹ، حسنین علی قائرہ، میاں عمران میر احسان بٹ، ڈنگا اسٹیٹ لائف انشورنس کارپوریشن کے سیلز آفیسر عثمان غنی بٹ ڈنگا، فیصل ضیاء شہباز بٹ، عثمان بٹ، پنجاب پولیس سمیت سینکڑوں کی تعداد میں شخصیات کی شرکت۔ ختم کل پکھوال بزروز اتوار 9 بجے شروع ہوگا، 11 بجے دعا ہوگی۔ کوریج 1+ نیوز چینل کے بیورو چیف سید شبیر حسین شاہ نے کی۔ کہوٹہ وابڈا کی نااہلی، بجلی کا پول کاٹ کر گاڑی میں لوڈ کرتے ہوئے وابڈا اہلکار پکڑے گئے۔ کہوٹہ وابڈا نے اپنی چوری بچانے کی خاطر کونسلر یو سی کھڈیوٹ حاجی یونس اور پی ٹی آئی یو سی کھڈیوٹ کے جنرل سیکرٹری تنویر احمد ستی سمیت متعدد افراد پر 2 دن بعد مقدمہ درج کروا دیا۔ ملک حسنین محمود کی رپورٹ کے مطابق جس کے بعد اہل علاقہ نے جلد پریس کانفرنس اور احتجاج کا اعلان کر دیا۔ کہوٹہ تک کوٹلی ستیاں روڈ تقریباً 6 گھنٹے بند رہنے کے بعد ایس ڈی او کہوٹہ کے مذاکرات کے بعد کھول دی گئی۔ اہل علاقہ کی بڑی تعداد موقع پر موجود رہی۔ بالکل کہوٹہ وابڈا کی نااہلی، بجلی کا پول کاٹ کر گاڑی میں لوڈ کرتے ہوئے وابڈا اہلکار پکڑے گئے۔ کہوٹہ وابڈا نے اپنی چوری بچانے کی خاطر کونسلر یو سی کھڈیوٹ حاجی یونس اور پی ٹی آئی یو سی کھڈیوٹ کے جنرل سیکرٹری تنویر احمد ستی سمیت متعدد افراد پر 2 دن بعد مقدمہ درج کروا دیا، جس کے بعد اہل علاقہ نے جلد پریس کانفرنس اور احتجاج کا اعلان کر دیا۔ کہوٹہ تک کوٹلی ستیاں روڈ تقریباً 6 گھنٹے بند رہنے کے بعد ایس ڈی او کہوٹہ کے مذاکرات کے بعد کھول دی گئی۔ اہل علاقہ کی بڑی تعداد موقع پر موجود رہی۔ تفصیلات کے مطابق گزشتہ روز شام 6 بجے کہوٹہ وابڈا کے اہلکار ملک ثاقب ہمراہ 5 افراد کہوٹہ لترا روڈ سے ایک عدد بجلی کا پول کاٹ رہے تھے کہ اچانک علاقے کے کونسلر حاجی یونس موقع پر پہنچ گئے، جس کے فوری بعد جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی یو سی کھڈیوٹ تنویر احمد ستی موقع پر پہنچ گئے، جس پر انہوں نے وابڈا اہلکاروں سے پوچھا تو انہوں نے موقف اختیار کیا ہے کہ یہ لائن وابڈا کی ملکیت ہے اور ہم اور بھی پول کاٹیں گے، جس پر انہوں نے پول کاٹا جو روڈ میں گر گیا۔ بعد میں روڈ بند ہو گئی ہونے کی وجہ سے اہل علاقہ کی بڑی تعداد موقع پر پہنچ گئی، جس پر اہل علاقہ نے 15 پر کال کی تو کہوٹہ پولیس 2 گھنٹے گزرنے کے باوجود نہ پہنچی، جس پر اہل علاقہ نے ایس ڈی پی او کہوٹہ طاہر اسکندر سے رابطہ کیا تو انہوں نے فی الفور ایکشن لیا اور پولیس موقع پر پہنچی، جس کے بعد ایس ڈی او وابڈا موقع پر پہنچے تو انہوں نے اہل علاقہ سے مذاکرات کیے۔ پھر اہل علاقہ اور ایس ڈی او وابڈا کے درمیان معاہدہ طے ہوا کہ کہوٹہ وابڈا 3 ستمبر تک پول کونسلر یو سی کھڈیوٹ حاجی یونس کو دینے کی پابند ہوگی اور میں وابڈا ملازمین کی جواب طلبی کروں گا۔ تاحال نہ ہی وابڈا اہلکاروں کے خلاف کارروائی کی گئی اور اس تمام ایشو کو کہوٹہ وابڈا دبانے کی کوشش کر رہا ہے، جس کے بعد اہل علاقہ نے ایکسین وابڈا کو بھی درخواست دے دی۔ اس موقع پر اہل علاقہ کا کہنا تھا یہاں سے تقریباً 12 پول اور تاریں بھی وابڈا اہلکار چوری کر چکے ہیں۔ جب نمائندے نے ایس ڈی او وابڈا انجم فضل سے موقف جانا تو ان کا کہنا تھا یہ تمام پول محکمہ وابڈا کی ملکیت ہیں اور جو مذاکرات کیے گئے ہیں، جو معاہدہ طے پایا گیا ہے وہ اور صرف روڈ کھلوانے کی خاطر کیا گیا تھا۔ میں نے ان کو کہا تھا کہ آپ صبح آفس آ جائیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے جب وابڈا اہلکاروں نے پول کاٹا وہ خود بخود روڈ میں گرا، جبکہ
शहजाद अहमद मलिक साकब से मौक़िफ़ जाने की कोशिश की गई तो किसी ने भी कॉल ना उठाई, और जब नुमाइंदे ने कौंसलर हाजी यूनुस, जनरल सेक्रेटरी तनवीर सत्ती से मौक़िफ़ जाना तो उनका कहना था कि जल्द एक प्रेस कॉन्फ्रेंस और कोटा वापडा के ख़िलाफ़ पुरअमन एहतजाज किया जाएगा। जी खबर शामिल करते हैं सरगोदा से हमारे नुमाइंदे राजा हाजी अकबर की रिपोर्ट के मुताबिक जमात इस्लामी तहसील भलवार के ज़ेरे एहतमाम हुर्रियत रहनुमा सैयद अली गिलानी की वफ़ात पर गायबाना नमाज जनाजा म्यूनसिपल कमेटी भलवाल की मस्जिद में अदा की गई। नमाज जनाजा में नायब अमीर सूबा डॉक्टर मुबशर अहमद गुज्जर, ज़िलई नायब सदर मलिक अब्दुल मुनीम अवान, सिटी सदर ज़ियाउर रहमान कासमी, ज़ियाउल्लाह मलिक, मुहम्मद अरशद, नईम धोतड़, मियाँ वहीद, शाहीन शरीफ समेत दीगर सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। इस मौके पर नायब अमीर सूबा पंजाब डॉक्टर मुबशर अहमद गुज्जर ने शुरका से खिताब करते हुए कहा, आज़ादी और खुद इरादियत के लिए जद्दोजहद करने वाले सैयद अली गिलानी कश्मीरी जद्दोजहद की रोशन मिसाल थे। भारत के ज़ालिमाना जबर के खिलाफ मुज़ाहमत की आला मिसाल थे। तमाम उम्र कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत के लिए उसके उसूली मौक़िफ़ पर कायम रहे। उनका कश्मीर की आज़ादी के लिए किरदार हमेशा याद रखा जाएगा। अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद फरमाए और उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। पाकिस्तानी अवाम इस दुख की घड़ी में अपने कश्मीरी भाइयों के साथ शाना बशाना खड़ी। खबर शामिल करते हैं मंडी बहाउद्दीन से हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ आफ्ताब नसीर चट्ठा की रिपोर्ट के मुताबिक हाजी अब्दुर्रहमान ठेकेदार B4 कंपनी जो कि कंस्ट्रक्शन का पायदार और देरपा काम कर रहे हैं, उनके पास तजर्बाकार और मेहनती स्टाफ है के बारे में फेसबुक में एक बयान दागा गया जिसमें जो कि वर्क कंडक्ट के बारे में मनफी रुझानात का जिक्र किया गया, जो कि ऐसा हरगिज़ न है। इस बेजा बयान के बारे में हाजी अब्दुर्रहमान ठेकेदार B4 कंस्ट्रक्शन कंपनी ने कहा, मेरे नाम से और भी ठेकेदार तामीराती काम कर रहे हैं। ये बयान जो फेसबुक में दागा गया हकीकत पर मबनी ना है। मेरा किसी से मुकाबला ना है, अपने काम से लगन है। कुछ ऐसे अफराद भी हैं जो कि जायज़पन का मुसाहिरा करते हैं। इंशाअल्लाह जो मेरा तामीराती काम होगा वो देर पा होगा। मैं झूठ पर मबनी ना तो बयानात देता हूँ और ना ही मेरा शेवा है। इन ख्यालात का इजहार हाजी अब्दुर्रहमान ठेकेदार B4 कंस्ट्रक्शन कंपनी ने हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ आफ्ताब नसीर चट्ठा से अपनी रिहाइश का कोटली अफगाना रसूल बेराज पर किया। खबर शामिल करते हैं रावलपिंडी से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर राना शाहिद से। रावलपिंडी में जराइम पेशा अनासिर एक बार फिर सरगर्म। थाना न्यू टाउन की हुदूद हैदरी चौक पर वाक़ मेडिकल स्टोर पर डकैती की वारदात। 4 डाकुओं ने मेडिकल स्टोर के अमले को यरगमाल बनाकर लूटमार की। डाकुओं ने मेडिकल स्टोर के मुलाजमिन पर तशद्दुद भी किया। 4 डाकुओं ने क्लाशनकोव समेत दीगर असलहे से लेस थे। फुटेज में देखा जा सकता है डाकुओं ने क्लाशनकोव दिखाकर गाहकों और दुकानदारों को यरगमाल बनाया। साथ ही डाकू को काउंटर से कैश लूटे देखा जा सकता है। साथ ही डाकुओं ने अमले को पिस्तौल से मारा, बदतरीन तशद्दुद किया। मुलजिमान गाहकों को भी यरगमाल बनाकर लूटते रहे। अब खबर शामिल करते हैं झंग से। वहां पर हमारे 1+ न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ शेख इरफान हैदर की रिपोर्ट के मुताबिक चेयरपर्सन तहरीम वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन झंग, मेंबर ऑफ एमनेस्टी इंटरनेशनल ने अली सुफियान इंसारी के हमरा माझी सुल्तान तहसील झंग में कम्युनिटी को कोरोना से मुतल्लिक आगाही दी, लोगों के सवालात के जवाब दिए। कोरोना वैक्सीन किसी भी सूरत मर्द और ख़वातीन के लिए नुकसानदेह नहीं, बल्कि कोरोना वैक्सीन आप लोगों को कोरोना वायरस से मुतासिर होने से बचाती है। एक कोरोना वायरस में मुब्तला शख्स बाकी इंसानियत के लिए एटम बम है, जिससे हज़ारों लोग मुतासिर होकर मौत के मुँह में चले जाते हैं। मैडम फरसाना बलोच ने कम्युनिटी के सवालात के जवाब में बताया, सब अफवाहें हैं, आप लोग अफवाहों पर कान ना धरें। कोरोना वैक्सीन किसी भी सूरत मर्द और औरत के बच्चे पैदा करने की सलाहियत पर असरअंदाज नहीं होती, ना वैक्सीन से मौत वाक़ होती है। 12 साल से ऊपर के सब मर्द ख़वातीन फिलपोर कोरोना वैक्सीन लगवाकर ख़ुद को और मुआशरे को महफूज बनाने में अपना किरदार अदा करें। खबर शामिल करते हैं झंग से। हमारे 1+ न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मलिक बिलाल की रिपोर्ट के मुताबिक अशरा मुहर्रमुल हराम के पुरअमन इनेकाद पर झंग पुलिस के ज़ेरे एहतमाम स्टेक होल्डर्स के एजाज़ में तकरीब का इनेकाद। मेंबरान अमन कमेटी, जुमला मसालक के उमायदीन, सिविल सोसाइटी, अंजुमन ताजरान और मीडिया नुमाइंदगान को एजाज़ी शील्ड्स पेश की गईं। अशरा मुहर्रमुल हराम के दौरान क़याम अमन में तमाम स्टेक होल्डर्स का बाहमी किरदार और ताउन मिसाली रहा। DPO झंग सरफराज खान विर्क झंग पुलिस के ज़ेरे एहतमाम अशरा मुहर्रमुल हराम के पुरअमन इनेकाद पर स्टेक होल्डर्स के एहसास में तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में फयाज अहमद मोहिल, डिप्टी कमिश्नर झंग, फारूक सुल्तान, सुप्रिटेंडेंट डिस्ट्रिक्ट जेल झंग, राना खालिद
खालिद रशीद, SP इन्वेस्टिगेशन जंग, DSP ट्रैफिक, DSP पेट्रोलिंग, DSP लीगल, जुमला DSP, SDPO सर्कल हाई और जुमला SHOs ज़िला हाई, पार्लियामेंटेरियन मेंबरान CPLC, अंजुमन ताजरान, मेंबरान अमन कमेटी, उलमा और मजहबी उमायदीन ने शिरकत की। शुरा तकरीब से खिताब में DPO जंग सरफराज खान विर्क ने अशरा मुहर्रमुल हराम में मजहबी प्रोग्राम्स के पुरअमन इनेकाद पर तमाम स्टेक होल्डर्स का शुक्रिया अदा किया। क़याम अमन के लिए उनकी कोशिशों को सराहा। DPO जंग का कहना था तमाम तर दरपेश चैलेंजेस के बावजूद अल हराम का पुरअमन इनेकाद कानून नाफिज करने वाले इदारों और अवामुन्नास के बाहमी इत्तेहाद और ताउन का मजहर है। DPO जंग का मज़ीद कहना था कि अशरा मुहर्रमुल हराम के दौरान क़याम अमन और मजहबी हम आहंगी बरकरार रखने में उलमा कराम और जुमला मसालिक के अमायदीन, अमन कमेटी, मीडिया नुमाइंदगान और तमाम इदारों का बाहमी किरदार और दो तरफ़ा ताउन मिसाली रहा। डिप्टी कमिश्नर जंग फयाज़ अहमद मोहिल ने अपने खिताब में मुहर्रमुल हराम में जंग पुलिस के सख्त सिक्योरिटी इंतज़ामात को सराहते हुए मुहर्रमुल हराम में फ़राइज़ सर अंजाम देने वाले तमाम इदारों, जुमला मसालिक के उमायदीन, सिविल सोसाइटी, अंजुमन ताजरान और मीडिया नुमाइंदगान की काविशों को सराहा। शुरा तकरीब से खिताब में मौलाना मुआविया आज़म MPA, मोहम्मद असलम भरवाना MPA, शेख वासिफ मुजीद चेयरमैन CPLC, मौलाना मसरूर नवाज़ झंगवी, मौलाना मोहम्मद अहमद लुधियानवी ने मुहर्रमुल हराम में जंग पुलिस के सिक्योरिटी इंतजामात को सराहते हुए क़याम अमन के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स की काविशों को सराहा। तकरीब में DPO जंग सरफराज खान विर्क की तरफ से मेंबरान अमन कमेटी, जुमला मसाली के उमायदीन, सिविल सोसाइटी, अंजुमन ताजरान और मीडिया नुमाइंदगान को एजाज़ी शील्ड्स पेश की गईं। प्रोग्राम के इख्तिताम पर तकरीब के शुरका को खाना पेश किया गया। ओबाड़ू के नवाही गांव मियानी कुंडीवाला रिहायशियों का मीरानी बरादरी के बाद अफराद के खिलाफ एहतजाज। राहब अली रिंद की रिपोर्ट के मुताबिक नवाही गांव मियानी कुंडीवाला के रिहायशी मीरानी बरादरी ने अपने ही कबीले के बाद अफराद के खिलाफ एहतजाज किया। इस मौके पर मोहम्मद कासिम मीरानी, रबनवास मीरानी, दत्तल मीरानी ने मीडिया से बात करते हुए इल्ज़ाम आयद किया। 2 हफ्ता कबल अपने ही कबीले के बाद अफराद मुनव्वर मीरानी, अब्दुल गफूर मीरानी, मुस्तफ़ा मीरानी ने 15 साला नौजवान सफ्तर को घर से बुलवाया और वीराने में जाकर नशावर चीज़ खिलाकर उसके साथ रेप किया। अगले रोज़ सुबह को नशे की हालत में उसको घर के बाहर फेंक कर फरार हो गए। लड़का गुज़श्ता 2 हफ्ते से बेहोश है, रहीम ब्यार खान के एक निजी अस्पताल में दाखिल है। डॉक्टर ने बताया उसको नशावर चीज़ पिलाई या खिलाई गई। थाना खमड़ा में ऐसी रिपोर्ट दर्ज करवा दी है, लेकिन असल मुल्जिमान फरार है। मुल्जिमान की जानिब से रोज़ धमकियाँ मिल रही हैं, पुलिस के पास ना जाएं। गुज़श्ता रोज़ मुल्जिमान के घर वालों ने हमारे बच्चों और ख़वातीन के साथ बदतमीज़ी की। मुतासरा नौजवान के बुरसाने आला हुकाम से इंसाफ की अपील की।